बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है नक्शे महरोमा और इसकी राइटर है आसिया रईस ख़ान। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। स्क्रीन पर नंबर देखते ही उसका दिल रुक गया। इतने अरसे बाद वहाँ से ये नंबर मिलाया गया था। हेलो, उसने बुरी तरह बेकाबू हो गए तेज़ी से धड़कते दिल के साथ फ़ोन कान से लगाया। क्या अब इसमें अपने जिगर के टुकड़े, अपने वजूद के हिस्से को खुद से जुदा करने का हौसला नहीं था? और इस काल का मतलब ही परवाना जुदाई था। दूसरी जानिब से चंद जुमले कहे गए और वो उसके अंदेशे को दुरुस्त साबित करने वाले ही थे। उधर मुखातिब के लहजे में वो हल्का सा सुरूर और नाज झलक रहा था जो तवील मुद्दत से मुंतज़िर बंदे को खुशखबरी सुनाते हुए डर आता है। और इधर बात ख़त्म होते ही उसका फ़ोन वाला हाथ बेजान होकर गोद में गिर पड़ा। क्या हुआ? कौन था? अर्जुमंद कमरे में आई उसकी उरी रंगत देखकर सवाल किया। उसी वक्त हॉल के दाखिली दरवाजे में सनी नमूदार हुआ। जवाब देने की बजाय उसने जब्त करना चाहा, लेकिन आंसू तवातर से गिरना शुरू हो गए थे। इरहबा, क्या हुआ बेटा? वो उसके पास दौड़ी और सनी चाह के भी हिल ना सका। अब ये सनी नहीं, सनी है। उसने छोटे गेट को हाथ के दबाव से आगे धकेला और पटके वाह होते ही नज़र बाएं जानिब उठी रह गई। वो मबहूत होकर पलके झपकाना भूल गया। उसे लगा वो किसी बागबानी या इंटीरियर डिज़ाइनिंग के मोहल्ले में छुपी तस्वीर में दाखिल हो गया है, जहाँ किसी माहिर ने वो खूबसूरत सेट तरतीब दिया था, बिल्कुल कामिल और हसीन। बाहर से ही बड़े पट वाला गेट जो अमूमन कार के आने जाने के लिए इस्तेमाल होता है, उसके ऊपर से सफ़ेद बोगनवेलिया के फूल झांक रहे थे, और छोटा गेट जो मकीन अपनी आमदरफ्त की खातिर इस्तेमाल करते हैं, उसके सर की ऊंची कमान के गिर्द भी वही बोगनवेलिया के फूल लिपटे थे, मगर अंदर तो कुछ और ही समा था। अहाता बहुत बड़ा नहीं था। मुख्तसर सी जगह में उसने ढेरों गमले और पौधे और जगह भी देखे थे, लेकिन यहाँ वही ढेरों गमले और पौधे किसी और जहाँ का मंजर पेश कर रहे थे। उसकी हुस्न पसंद तरबियत से यकायक सारी कुल्फत छट गई। मुख्तलिफ कामत के गमलों की तरतीब और लोहे के मुस्याह मुख्तलिफ स्टैंड्स के अलावा पौधों के कद और रंगों को बड़ी हुनरमंदी और सलीके से इस्तेमाल किया गया था। जूही, चमेली और जाने कौन कौन सी खुशबुओं की कॉकटेल फिजा में बिखरी थी। दरमियान में स्याह छत वाला का झोला था, जिसकी छत बेल से ढकी हुई थी। बेल भी वो जिसके पत्ते कम और फूल ज़्यादा थे। वो भी शोख रंगों वाला बर्ड बॉक्स और मिट्टी की घंटियों को देख रहा था कि आयशा बाहर आई। हेलो, एक नन्ही सी पूरी एतमाद आवाज़ पर तफसीली जायजा लेती सनी की निगाह ठहर गई और वह बेख्तियार ही आवाज़ की सिमत मतवज्जा हुआ। उसे दूसरा झटका लगा था। उस सांवली और फरबे ही माहिल बच्ची की उम्र तकरीबन 5 बरस होगी, जो जवाब तलब निगाहें उस पर जमाए इत्मीनान से खड़ी थी, मगर उसका इत्मीनान गारत हो गया। बच्ची का बायां बाजू मुकम्मल था, लेकिन दायां हाथ कोहनी तक तो ठीक था। इसके आगे मुश्किल चंद इंच की लंबाई थी, और फिर कलाई हथेली के बिना उसके उस चंद इंच के हिस्से से ही उंगलियों की जगह पतली और नहायत छोटी सी कोई चीज़ जुड़ी थी, जो जाहिर है लहम और शहम से बनी थी, मगर वो इंसानी उस जैसी नहीं थी। फासले से उनकी तादाद का अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल था। उसका एक बाजू मुकम्मल नहीं था। ज़रा देर कबल दिल नशीन और कामिल लग रहा मंजर अचानक उसे नामुकम्मल लगने लगा, जैसे चांद के हुस्न की सताइश के दौरान ही उसे गहन लग गया हो। बच्ची के बाजू ने उसके बदन में वो लहर दोहराई थी जो उसे दूर जाने पर उकसा रही थी, ताकि वो फिर इस करी और अजीब बाजू को देख न सके। कौन है? अंदर से पूछती जो लड़की बाहर बाहर आई, वो भी उस बच्ची की तरह सांवली थी। बेइरादा ही सनी ने उसके दोनों बाजू देखे, जो ढीली सी गहरी सुरमई आस्तीनों में छुपे थे, ताहम हथेलियाँ और मुकम्मल उंगलियां नजर आ रही थीं। सनी सफ्दर, मुझे मिसिस अर्जुमंद इनामदार से मिलना है। उसने माजरत करके पलटने की ख्वाहिश को दबाते हुए आमद का मकसद बयान किया। आए। वो बच्ची का हाथ हमें अंदर चली गई, जो साथ जाते हुए पलट के उसे देख रही थी। वह अहाते पर एक तवील सताइशी नज़र डालता नाकाबिले सताइश हस्तियों के पीछे चल पड़ा। अगर उसे इस खूबसूरती ने इतना मुतासिर न किया होता तो वह इन दोनों को देखने के बाद शायद वहीं से पलट गया होता। उसे हुस्न की तरह ही कमसूरती या बदसूरती भी इतना ही मुतासिर करती थी, लेकिन मुतजाद कैफियत में। उसे नज़रों के सामने और अपने इतराफ़ में हुस्न ही अच्छा लगता था, फिर वो चाहे इंसानों में हो या बेजान चीज़ों में। जो उसका दिल अपनी जानिब खींच ना सके, वो इस पर दूसरी नज़र भी नहीं डालता था। हॉल में भी जो चीज़ सबसे नुमाया थी, वो हर कदोकामत और मुख्तलिफुल अनवा के पौधे और चीनी के गमले थे। मिसिज अर्जुमंद इनामदार सोफे पर बैठी थी। उसने अपना तारुफ और ताबिश का हवाला पेश किया।
جتنی دیر وہ ان سے بات کرتا رہا وہ بچی اس کے سامنے کرسی پر بیٹھی اسے دیکھتی رہی۔ اس کے انداز و اطوار کسی بھی 4-5 سالہ بچی کی طرح معمولی تھے، تاہم وہ اس کی موجودگی سے ہی بے آرام ہو رہا تھا۔ پہلی بار تھا کہ اس کی بے کلی گاہے گاہے نگاہوں کو خود بخود ادھر لیے جا رہی تھی، جبکہ وہ اس بدحیت بازو کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ یہ زندگی میں اس قسم کی پہلی کشمکش تھی۔ گھر میں امی ابو میں ٹھنی تھی کہ اور وہ ہمیشہ ماں کا ساتھ دینے والا، ان کا کیس مضبوط کرنے کی خاطر اور ابا کو ان کا فیصلہ تبدیل کرنے پر مجبور کرنے کے لیے انہیں دھمکی دے کر گھر سے نکل گیا تھا کہ جب تک ان کا ارادہ نہیں بدلے گا وہ واپس نہیں آئے گا۔ ہفتہ بھر کی خواری کے بعد تابش نے اسے اپنے کسی جاننے والا کا پتہ دیا جنہیں پیئنگ گیسٹ کی ضرورت تھی، اور آج وہ یہاں موجود تھا۔ اس نے یہ ساری تفصیل بتائی۔ نہ انہوں نے پوچھا آپ کا گھر نہیں ہے؟ وہ چپ ہوا تو اچانک اس بچی نے پوچھا ہے، پھر آپ یہاں کیوں رہیں گے؟ اس سیدھے سوال پر اس نے مسز ارجمند انعامدار کو دیکھا۔ عموماً بچوں کے اس قسم کے سوال پر گھر والے خجل ہو کر انہیں چپ کروا دیتے ہیں، اسے بھی یہی امید تھی، لیکن انہوں نے مسکراتے ہوئے سر اور آنکھ کے اشارے سے اسے جواب دینے کو کہا۔ ہاں، وہ اس لیے فی الفور کوئی وجہ اس کے ذہن میں نہیں آ رہی تھی۔ اس کا رکتا اور لمبا ہوتا جملہ ہی نہیں، لہجہ بھی پرسوچ سا تھا۔ کہ آپ نے غصے میں گھر چھوڑ دیا ہے؟ اس نے خود ہی اندازہ لگا لیا اور سنی کو جھٹکا لگا۔ ہاں، ہماری آشو بہت باتونی ہے، مسز ارجمند نے ہنستے ہوئے اسے باخبر کیا، اور اس کا فیورٹ کارٹون بات بات پر گھر چھوڑنے کی دھمکی دیتا ہے، کبھی کبھار چھوڑ کے چلا بھی جاتا ہے، وہ بڑے پیار سے کہتے ہوئے محظوظ ہو رہی تھیں۔ سنی نے خود پر جبر کر کے پہلی بار تفصیلی اور گہری نظر سے بچی کا جائزہ لیا۔ کریم ٹائٹس پر اس نے گہرے جامنی رنگ کا اونچا سا فراک پہنا تھا، بالوں کی 2 پونیوں میں اس رنگ کے کلپ تھے، سامنے رنگت آرام سے نکوش تھے، مگر اس میں وہ جھجک یا شرم نہیں تھی جو اکثر اجنبیوں کے سامنے بچوں میں نظر آتی ہے۔ وہ جتنے اعتماد سے اسے دیکھ رہی تھی وہ اتنا ہی بے آرام ہو رہا تھا۔ اس کی پوری کوشش تھی غلطی سے بھی اس کی نظر بچی کے ادھورے ہاتھ کو گھونڈنے نہ لگے، آنکھیں اس سے کتراتی اور بچی پکڑی نہ جائے۔ وہ اپنی اندرونی کیفیت چھپانے میں کامیاب تھا۔ وہ بچی اور میزبان کو اپنی بے آرامی کا احساس نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ کمرہ دیکھ لیں، مزید کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتا دیجیے گا، دروازہ لیفٹ میں ہے۔ ارجمند کے کہنے پر وہ کھڑا ہو گیا۔ برآمدے یا چھوٹے سے پورچ میں آ کے اس نے پھر ایک ستائشی اور طویل نظر اس دلکش منظر پر ڈالی جو وہ روز دیکھ سکتا تھا اگر یہاں رہنے کا ارادہ کر لیتا۔ اس گوشے میں بلا کی کشش تھی۔ اس رہائشی کلونے میں سارے ہی بنگلے اسے بڑے پیارے لگ رہے تھے کہ شہر میں یہ طرز آرائش کہیں دکھائی نہیں دیتی تھی۔ یہ بنگلے عالی شان یا عمارت کا اظہار کرنے والے نہ تھے، بلکہ متوسط طبقے کی محبت، بچت، محنت اور بے شمار خوابوں کی تعبیر تھے۔ گیٹ سے پورچ کے درمیان 6-7 فٹ کا فاصلہ تھا۔ اسی میں ایک طرف اتنی جگہ تھی کہ کار کھڑی ہو سکتی تھی۔ وہاں اس وقت اسکوٹی کھڑی تھی، چند گملے اور دیوار سے لگی کیاریاں وہاں بھی تھیں، لیکن دوسرے حصے جیسی بہتات نہ تھی۔ دروازے کے دونوں جانب چینی کے بڑے سے گملوں میں پام کے پودے لہرا رہے تھے۔ دروازے مقفل نہیں تھے۔ اندر داخل ہوا تو سب سے پہلی چیز جو اس نے نوٹ کی وہ یہ کہ اس کمرے میں کوئی گملہ اور پودا نہیں تھا۔ وہ باغبانی کا شوقین یا پھولوں کا عاشق نہیں تھا، مگر یہاں آتے ہی سب سے زیادہ جو چیز نظر آئی اس کی غیر موجودگی محسوس کرنا کوئی انوکھی بات نہ تھی۔ قدرے کشادہ کمرہ اس کے لیے کافی تھا۔ کمرے کی آرائش یعنی رنگ و روگن، پردے، چادر وغیرہ سب اس کی نفاست پسند اور حسن پسند طبیعت کو خوش کر رہے تھے۔ مسہری، الماری، شیشہ، چھوٹی میز، کرسی، شیشے کے سامنے والی دیوار پر مکرامے آرٹ کا نمونہ ٹنگا تھا، اور پلنگ کے سامنے والی دیوار پر ایک گوشے میں کھڑکی تھی۔ باقی دیوار پر میٹل کی 6 آرائشی گول پلیٹیں آگے پیچھے اوپر نیچے لگی تھیں جن کے قطر مختلف تھے۔ وہ ان پر نیلے اور سفید رنگوں سے بنے نقش و نگار سے اچھی طرح واقف تھا کہ کچھ اسی قسم کی پردگیز وال پلیٹس اس کے کچن میں بھی تھیں۔ ملحق کا غسلخانہ، اے سی اور پنکھا، کوئی چیز یا بات ایسی نہ تھی جو وہ ارادہ بدلتا سوائے اس مکین کے۔ وہ کھڑکی کے پاس آ کے رکا اور اسکوٹی کے آس پاس کی خالی جگہ نے بچا کچا تامل بھی مٹا دیا۔ احاطے کے اس حصے میں دوسری طرف کی طرح گھاس نہیں بلکہ پکا فرش تھا، اور سب سے زیادہ فضیحت کار پارکنگ کی ہی تو تھی۔ مجھے گھر والوں سے کیا لینا دینا، اس گیٹ سے اندر اور اسی سے باہر کسی کو دیکھنا ہے نہ واسطہ رکھنا ہے۔ اس کمرے کے دروازے کے سامنے ہی بڑا گیٹ اور پارکنگ تھی۔ وہ ارجمند کو رات اپنا سامان لے کر آنے کی اطلاع دے کر ہال سے نکلا اور ادھر ہبا اپنے کمرے سے۔ مجھے اب بھی اس مہربانی کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی۔ اس میں سمجھنے والی کیا بات ہے؟ انہوں نے لاپرواہی سے کہا۔ وہ ادھر کے کمرے میں رہے گا اور ہم ادھر، مگر ہمیں پیئنگ گیسٹ کی ضرورت ہی کہاں ہے؟ تمہیں کچھ اسٹیشنری لینے جانا تھا؟ انہوں نے سوال نظر انداز کر کے اسے اہم کام یاد دلایا۔ وہی جا رہی ہوں۔ وہ جانتی تھی اب بحث لا حاصل ہے۔ آ جاؤ آشو، اس نے عائشہ کو آواز لگائی۔ وہ لاکھ اعتراض کرتی اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ بندہ رات سامان لے کر آنے کا عندیہ دے گیا تھا۔ دروازے کا پٹ سٹاپر سے ہٹا کر
پیچھے فریم کی کیل میں ٹنگی چابی نکالی، اس نے دروازہ واپس ٹاپر سے لگایا۔ عائشہ کاندھے پر اپنا ننھا سا پرس ترچھا لٹکائے حاضر تھی۔ دیر مت کرنا، انہوں نے صوفے کے دستے پر سر رکھتے ہوئے ہدایت دی۔ سارا راستہ وہ بغل والے کمرے میں اس اجنبی کی موجودگی کی وجہ پر کرتی رہی۔ اسے کوئی خاص فرق نہ پڑتا اگر عائشہ ایک عام بچی ہوتی یا پھر وہ بھی اس کی طرح عام سا انسان ہوتا۔ وہ وائٹ باکس سے نکلا تبھی 11:30 ہو رہے تھے۔ سامان کیا تھا؟ اس کے کپڑوں کا ایک بیگ اور ایک لیپ ٹاپ بیگ۔ کتنا ہی اہم اور ضروری سامان اب بھی گھر پر تھا جو وہ لینے بھی نہیں جا سکتا تھا۔ ثنیہ بھی نہیں تھی، ورنہ وہی چیزیں اس تک پہنچا دیتی، اور ثنیہ کا گھر سے چلے جانا ہی وہ وجہ تھی کہ وہ اب کسی ضرورت کے لیے بھی گھر نہیں جانا چاہتا تھا۔ اس نے ہارن بجائے بغیر ہی کار روکی اور چھوٹے گیٹ سے اندر آیا۔ پھولوں کی ملی جلی خوشبو نے اس کا استقبال کیا۔ اسے شرمندگی نے گھیرا کہ وہ سوئے ہوئے مکینوں کو نہ اٹھا رہا ہو۔ گیٹ کھلنے کی آواز پر ہی پورے احاطے میں روشنی پھیل گئی۔ آ گیا پیئنگ گیسٹ، وہ خوف سے سوچتی باہر آئی۔ انجمن بستر پر لیٹ گئی تھی، وہ انہیں روک کر خود باہر آئی تھی۔ دروازہ کھلا ہے، ہبا نے اسے دیکھتے ہوئے ساتھ والے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ وہ پلٹنے لگی تھی کہ سنی گویا ہوا۔ اسکوٹی کی کیز وہ رک گئی اور چہرے پر کیوں درج کیا؟ مجھے کار اندر لانی ہے۔ سنی نے ہاتھ سے گیٹ کے باہر کھڑی کار کی سمت اشارہ کیا۔ ہینڈ لاک نہیں ہے، اس نے کہا، اور سنی کا دل کیا اپنا سر پیٹ لے۔ مزید کچھ بولے بغیر اس نے اسکوٹی کا ہینڈل پکڑا اور گھسیٹ کے دیوار کے قریب کھڑی کر دی۔ مجھے صبح جانا ہوتا ہے۔ پیچھے سے ہبا کی آواز آئی۔ وہ اس کا مدعا سمجھ گیا۔ اسے ہلکا سا غصہ آیا کہ اسے اب تو چابی دے دینی چاہیے، مگر وہ وہیں کھڑی تماشا دیکھ رہی تھی۔ اس نے گیٹ کھول کر پٹ پورے وا کیے اور اسکوٹی یوں ہی گھسیٹ کے گیٹ سے باہر کھڑی کی۔ پھر کار میں بیٹھ کے کار اندر لے کر اسے صحیح جگہ کھڑی کی اور دوبارہ باہر جا کے اسکوٹی گھسیٹ کے اندر لی۔ یہ ساری مشقت اس لیے تھی کہ صبح اسکوٹی باہر نکالنے کے لیے اسے نیند سے اٹھ کے پہلے کار نہ ہٹانی پڑے۔ جب وہ گیٹ بند کر رہا تھا، ہبا اندر چلی گئی۔ بیگ لیے وہ کمرے میں آیا۔ سب کچھ ویسا اور وہی تھا جو وہ دیکھ کر گیا تھا، بس مسحری کے ساتھ والی میز پر پانی سے بڑے جگ اور گلاس کا اضافہ ہوا تھا۔ جب وہ نہا کر نکلا تو باہر سے آ رہی آواز نے متوجہ کیا۔ وہ کھڑکی کے قریب آیا۔ ہبا بڑا گیٹ مقفل کر رہی تھی۔ شور اس زنجیر کا تھا جو گیٹ کی کنڈی پر مکمل بھروسہ نہ ہونے کی گواہ تھی۔ اس سے فارغ ہو کے اس نے چھوٹے گیٹ کو تالا لگایا اور پھر جھولے کے قریب جا کے اس پر رکھی کچھ چیزیں اٹھا کے اندر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد احاطے کی بتی بند ہو گئی، تاہم باہر سڑک کی عوامی بتی کی زرد سی روشنی وہاں مدھم اجالا کیے تھی۔ بڑے دن بعد ڈھنگ کا بستر نصیب ہوا تھا۔ لہجہ نیند بھی گھیر کر آ رہی تھی۔ اس نے سونے سے پہلے فون اٹھا کے دیکھا۔ ثنیہ کا کوئی پیغام تھا نہ اس نے رابطے کی کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ بھی اس سے ناراض تھا کہ وہ گھر سے گئی کیوں، اس لیے خود بھی اس سے رابطہ نہیں کر رہا تھا۔ امی سے وہ آتے ہوئے راستے میں بات کر چکا تھا۔ اس نے بتی بجھائی اور آنکھیں بند کر لیں۔ اس نے ارجمند کے سامنے سر تو ہلا دیا تھا، مگر ارادہ نہیں تھا کہ وہ ناشتہ کرے گا یا کھانا کھائے گا۔ اچھا کھانا اس کی کمزوری تھا، اور ظاہر ہے نفاست تو ہر چیز کی طرح کھانے میں ازحد ضروری تھی۔ جب صبح دروازے پر دستک ہوئی، اس نے مندی آنکھوں سے فون اٹھا کے وقت دیکھا۔ 8:25 ہو رہے تھے۔ اس نے اٹھ کے ہاتھوں سے بال ٹھیک کیے اور دروازہ کھولا۔ سامنے ٹرے لیے وہ کھڑی تھی، بنا کچھ کہے اس کی طرف بڑھائی۔ سنی نے تھام لی۔ وہ ابھی پوری طرح جاگا بھی نہیں تھا۔ اس نے مشکل سے پوری آنکھیں کھولی، پھر منہ کھولا ہی تھا کہ وہ پلٹ گئی۔ ہیں؟ اس نے ہاتھ میں ٹرے کو دیکھا۔ اب دوبارہ سونا بیکار تھا۔ ٹرے رکھ کے اس نے فون دیکھا۔ کسی کا پیغام تھا، نہ خطا ہوئی کالز۔ جانے یہ جلاوطنی، یہ جدائی کتنی طویل ہے۔ فون واپس رکھتے ہوئے اس نے سوچا۔ نہانے اور برش کرنے کے بعد اس نے ٹرے میں رکھے ڈھکے پیالوں کو کھولا۔ اشتہا انگیز خوشبو نتنوں سے ٹکرائی۔ اسے بھاپ پراتی روئی جیسی اڈلی، سامبر اور ناریل کی تازہ چٹنی کی امید نہیں تھی۔ اس نے فوراً چمچہ اٹھایا اور اڈلی کا چھوٹا سا ٹکڑا چمچ میں لے کر سامبھر کے پیالے میں ڈبویا۔ ذائقہ زبان اور منہ میں پھیلتے ہی اس نے کرسی قریب کھینچی اور کسی مقدس کام کی طرح اس نے برتن خالی کیے۔ سامبھر کے معاملے میں اس کی زبان بڑی نخریلی تھی۔ اس کا معنی تھا، صحیح سامبھر ہر کسی کو بنانا نہیں آتا۔ پھر جنوب کی ہر ریاست اور ہر ضلع میں اس کے ذائقے اور ترکیب بھی مختلف تھی۔ چمچہ ٹرے میں رکھ کے وہ سیدھا ہوا تو ٹرے دے کے جانے والی لڑکی کی کوکنگ سکلز سے ازحد متاثر تھا، مگر سوچنے پر بھی اس کی صورت یاد نہیں آ رہی تھی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو وہ پلٹا۔ دروازہ کھلا تھا اور وہاں ارجمند کھڑی تھی۔ آئیے نا پلیز۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ تم ناشتے میں کیا پسند کرتے ہو؟ یہ علم نہیں تھا، سو آج آشو کی فرمائش والا ناشتہ ہی دے دیا۔ اگر بتا دو تو کل سے وہی دیں گے۔ آنٹی، یہ بہت اچھا ناشتہ تھا، ویسے میں سب کھا لیتا ہوں۔ یہ نصف سچ تھا، ناشتہ وہ دیسی ہی کرتا تھا، مگر لذیذ اور رواتی آتھینٹک کھانا اس کی کمزوری تھا۔ چلیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ ابھی چائے؟ ویسے اٹھتے ہی چائے چاہیے ہوتی ہے، یہ آخر میں؟ جی پہلے۔ اوکے، ابھی چائے بھجواتی ہوں۔ وہ چلی گئی۔ جو وہ سوچ چکا تھا یہاں کھانے کا تکلف نہیں کرے گا، اسے صرف ایک آرام دہ بستر کی ضرورت تھی، مگر اب وہ خیال کمزور ہو رہا تھا۔
वो बैग से कपड़े निकाल कर अलमारी में रख रहा था, तब खिड़की से उसे मग लिए आयशा आती दिखाई दी। उसके पास ट्रे नहीं थी, वो एक हाथ में मग था, मैं धीमे धीमे चली आ रही थी। वो दरवाजे से बाहर आया, उसने आगे आकर मग लेना चाहा कि वो उजलत गोया हुई। मैं अंदर आकर दूंगी। वो एहतियात से मग पर नजर रखे थी। वो पीछे हो गया। उसने पूरी कोशिश की नज़र उस अजीब से बाजू पर ना पड़े, मगर पल भर की गफलत में कोहनी से ज़रा नीचे चंद इंच के बाद उंगलियों के नाम पर जुड़े गोश्त पोस्ट के वो टुकड़े देखते ही उसे झुरझुरी आई। रोंगटे खड़े हो गए। शुक्र था बच्ची की मुकम्मल तवज्जो मग पर थी। देखा, दरवाजे में पहुंचकर उसने फ़ख्र से गर्दन ऊंची की। मैंने इसीलिए ममा और अब्बा को पीछे आने नहीं दिया, क्योंकि मुझे मालूम था मैं गिराऊंगी नहीं। सनी ने मग ले लिया। थैंक यू। वो कमरे के अंदर नहीं आई थी। इस वक्त वो जूतों समेत यूनिफॉर्म पहने स्कूल जाने को तैयार थी। आप भी स्कूल की तैयारी कर रहे हैं? उसने अंदर खुली अलमारी और पलंग पर रखे कपड़े देखते हुए पूछा। नहीं, वो मुस्कुराया। आशू। दूसरे दरवाजे से हिबा उसे पुकारती नजर आई। चलो, उसे आने का इशारा करती वो तेज़ी से स्कूटी के पास गई। देर हो गई है। उसके एक हाथ में आयशा का बस्ता था और दूसरे शाने पर अपना पर्स झूल रहा था। आयशा उसे देख के हाथ हिलाती नीचे उतर गई। हिबा ने बैग आगे रखा, चाबी लगाई। आयशा उसके पास जाने के बजाय बगल का छोटा गेट पूरा खोल चुकी थी। उसने स्कूटी गेट से बाहर निकाल के रोकी। उसे एहसास नहीं था, वो मुंह खोले कुछ हैरान सा आयशा को खुद से पीछे बैठते देख रहा था। उसकी हरकत देखते हुए वो लाशौरी तौर पर उसकी मुश्किल या काम मुकम्मल ना होने, बिगड़ने या उसकी मदद के लिए पुकारने का मुंतजिर था। अल्लाह हाफिज़। बाजू वाले दरवाजे से निकली अर्जुमंद की आवाज़ पर वो ठटका, जो अब गेट की तरफ जा रही थी। वो दोनों उन्हें देखे पलटे बिना ही बुलंद आवाज़ में अल्लाह हाफिज़ कहती आगे बढ़ गई। अर्जुमंद गेट बंद करके वापस आई। उसे एहसास हुआ कि इन तीनों का मामूल था। उसने उन्हें मुखातिब किया। आपका गार्डन बहुत खूबसूरत है। शुक्रिया, ये सब हिबा की मेहनत है। उसे भी अपने पापा की तरह बेइंतहा शौक है। उन्होंने अपने मुख्तसर और खूबसूरत अहाते पर नज़र डाली। मैं दोपहर में नहीं आऊँगा, लेकिन रात का खाना यहीं खाऊंगा। उसे बगीचे में दिलचस्पी थी, अच्छे खाने में भी, लेकिन बगीचा संवारने वाली और पकाने वाली में नहीं। वो एक दो बात के बाद अंदर चली गई और उसने झूले पर बैठ के चाय ख़त्म की। उसने सनत तो बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन की ली थी और उसका शौक़ भी यही था, मगर उसका एक और शौक़ था जो घर में कोई समझता ही नहीं था। सारे ख़ानदान के नज़दीक पकाने खाने और उसे सजाने का शौक़ लड़कियों को हो तभी वो खूबी होता है। उसके ख्वाब तो बड़े थे, ताहम उसने आगाज़ टेक अवे से किया था। उसके दोस्त ताबिश और उसने मिलकर 2 साल कबल बाइट बॉक्स शुरू किया था, जहां ऑर्डर लिए जाते थे, मगर वहीं बैठकर खाने की सहूलत नहीं थी। फूड डिलीवरी ऐप्स की बहुतात ने उनका काम आसान और कामयाब बना दिया था। कुछ अर्सा पहले उसने शौकिया ही अपने तजर्बात की वीडियोस बनाना शुरू की, जो ताबिश के कहने पर यूट्यूब चैनल पर अपलोड की, तो ये काम भी चल पड़ा। बकौल ताबिश, उसके सब्सक्राइबर में 90% लड़कियाँ थीं जो पकाने या सीखने के लिए नहीं, उसकी सूरत पर फरिश्ता होकर उसे फॉलो कर रही थी। वजाहत थी तो सही, उसे उसका एहसास भी हद से सिवा था। और फिर अंदाज़ो अदा, हुस्न नज़ाकत, लाज़म मलज़ूम असूल के तहत कूट कूट कर भरे थे। उसका सारा ख़ानदानी हुस्न जमाल में अपनी मिसाल आप था, और अब उसके बेघर होने की वजह भी। रात वो घर पहुंचा तो 10 बज चुके थे। वो सारा रास्ता खाने में क्या होगा सोचता रहा। सुबह उसने गौर नहीं किया था और फिर वो दोनों चली गईं तो उधर सिर्फ अर्जुमन थी, मगर इस वक्त दूसरी तरफ से बातों की आवाज़ आ रही थी। हॉल और उसके कमरे के दरमियान में दरवाज़ा था जो बंद था। मैं सनी को खाने के लिए इधर ही बुला लेती हूँ। अर्जुमंद की आवाज़ धीमी थी कि उन्हें भी इल्म था आवाज़ें इधर उधर होना मुमकिन है। ममा, मैं गर्म कर देती हूँ, आप उधर ही दे आएं। अर्जुमंद जैसी एहतियात उसकी आवाज़ में नहीं थी। अच्छा नहीं लगता बेटा? अच्छा रुको, पूछ लेती हूँ, तुम किचन में देख लो। जब अर्जुमंद ने पूछा तो उसने यहीं दे दे कहा। कुछ देर बाद वो खाना ले आई तो साथ आयशा भी थी। उसके हाथ में पानी की बोतल थी। उसे इन दोनों पर भी हैरत थी जो कैसे उसे चीज़ें पकड़ाई जा रही थी। थैंक यू। उसने बारी बारी दोनों से चीज़ें लेकर मेज़ पर रखी। हो जाए तो आवाज़ देना, बर्तन ले जाऊंगी। अर्जुमंद ने कहा। मुझे आवाज़ देना, आयशा ने उचक कर हुक्म दिया। हमारी आशू को बड़ों वाले काम करने का बहुत शौक है। उन्होंने उसके बालों में हाथ फेरते हुए दुलार से कहा। चलो अब अंकल को खाने दो। वो उसे लिए चली गई। सलीके से कटा सजा सलाद, दाल पर लगा तड़का, खुश रंग भिंडी पर बिखरा हरा धनिया और सुनहरी मोतियों जैसे नक्श वाले सेंके फुलके। उसका दिल खुश हो गया। उसने बड़ी रग़बत से सैर होकर खाया और हर लुक़मे पर पकाने वाले की सलाहियत को सराहा। बाल खुश्क करते हुए वो नज़रों को सैराब करने कमरे से बाहर आया तो बरामदे में जीने के पास आयशा किसी कागज़ पर झुकी थी। आसपास रंग बिखरे थे। मारे तजस्सुस के वो करीब आया। आयशा ने सर उठा के देखा और सलाम किया। क्या हो रहा है? उसने जवाबी सलामती के बाद दरियाफ्त किया। जवाब देने की बजाय वो सर उठा के पीछे हुई ताकि वो खुद देख ले। सनी ज़रा सा झुका। एक गुड़िया की तस्वीर थी जिसके कपड़ों में वो रंग भर रही थी। जब ज़रा गौर किया तो वाज़ेह हुआ कि वो दरअसल ड्रेस का स्केच है। आपको डिज़ाइनिंग का शौक़ है? आयशा ने सर हिलाया। जामनी स्केच पेन उठा के
پیر کے پنجے کے نیچے دبایا اور بائیں ہاتھ سے اس کا سر پوش کھینچ کے الگ کیا۔ پھر اسکیچ پین بائیں ہاتھ میں لے کر رنگ بھرنے لگی۔ وہ چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ کاغذ کو جگہ پر رکھنے کے لیے وہ اس کا ایک گوشہ پیر کے انگوٹھے سے دبائی تھی اور ایک طرف اپنے نامکمل بازو کی کوہنی رکھی تھی۔ اس کوشش میں وہ پوری طرح بڑے عجیب انداز میں فرش پر جھکی تھی۔ جامنی رنگ کا کام ہونے پر اس نے اسکیچ کو گردن کے پاس رکھ کر تھوڑے سے دبایا تاکہ وہ گرے نہیں، اور پھر جس ہاتھ سے پین گردن کے پاس رکھا تھا اسی سے سرپوش لگا کے تھوڑی ہٹا دی۔ اسکیچ پین نیچے گر گیا۔ آپ کو بھی ڈرائنگ اور کلرنگ کا شوق ہے؟ اب کی دفعہ اس نے دوسرے اسکیچ پین کا سرپوش دانتوں سے کھینچ کر الگ کیا۔ اوہو، وہ اپنے کاموں کے لیے اس کی اکتسابی عادات پر متحیر تھا۔ اس کے وہاں موجود ہونے کے باوجود اس نے مدد نہیں مانگی تھی۔ دوسرے بازو کی کمی وہ خود پوری کر رہی تھی۔ آج آپ کی چھٹی ہے؟ ذرا وقفے کے بعد سنی نے پوچھا۔ کیا آپ کی بھی چھٹی ہے؟ نہیں، آپ ابا کی طرح اسکول نہیں جاتے تو کون سے آفس جاتے ہیں؟ ابا کی طرح اسکول نہیں جاتے تو کون سے آفس جاتے ہیں؟ اس نے ہاتھ روک کے سر اٹھایا۔ اس کی تصویر میں سارے رنگ بھرے جا چکے تھے۔ شیف آفس۔ اسے سمجھانے کے لیے اس نے آسان لفظوں کا انتخاب کیا۔ آپ شیف ہیں؟ پہلی بار اس کے چہرے پر حیرانی اور خوشی کا ملا جلا تاثر پھیلا۔ اس نے پرسوچ سا لمبا کھینچا۔ ٹیکنیکلی تو نہیں، مگر آشو؟ اندر سے آئی صدا پر اس کی وضاحت ادھوری رہ گئی۔ اتوار کی چھٹی نہیں کرتے؟ عائشہ کو بلانے آئی؟ ارجمند نے اسے دیکھتے ہی سوال داغا۔ نہیں، وہ مسکرایا۔ آ جاؤ، آج ہمارے ساتھ ناشتہ کرو۔ وہ تولیہ کمرے میں رکھنے آیا۔ ٹی شرٹ اتار کر اس نے ہینگر سے شرٹ نکالی اور یوں ہی شیشے میں اپنی عکس پر نظر پڑی۔ ہمیشہ اپنی صورت دیکھ کر مسکرانے والا جانے کیسے آج اپنے دونوں بازو دیکھ کے مسکرانا بھول گیا۔ سنی انکل! باہر سے عائشہ نے پکارا تو اس نے شرٹ پہنی اور بٹن بند کرتا باہر آیا۔ عائشہ کے پیچھے کھانے کی میز تک پہنچا جو باورچی خانے میں ہی تھی۔ آؤ بیٹھو، ارجمند نے کرسی کھسکاتے ہوئے کہا اور مگ میں چائے چھان رہی ہبا چونک کے پلٹی۔ وہ کرسی پر بیٹھ رہا تھا۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، سو چپ رہی۔ کشادہ اور جدید طرز کا باورچی خانہ اسے پسند آیا، جہاں کاؤنٹر پر سلیقے سے رکھے مختلف اپلائنس گھر میں پکانے کے شوقین کی موجودگی کے شاہد تھے۔ اسے خوشگوار سا احساس ہوا۔ ناشتے میں آلو کے پراٹھے تھے اور اسے لگا اس سے اچھے پراٹھے آج تک پہلے اس نے کبھی نہیں چکھے تھے۔ وہ تینوں بات کر رہے تھے جو عائشہ کے سوالوں کے جواب پر مشتمل تھی، جبکہ ہبا خاموشی سے اپنا پراٹھا ختم کر کے چلی گئی۔ اس نے 2 بار ہال کے داخلی دروازے سے باہر دیکھا۔ بازو والے کمرے کی جلتی بتی کی روشنی احاطے میں بھی اجالا کر رہی تھی۔ اب سو بھی جائے انسان، اس نے جھنجھلا کے سوچا۔ ارجمند اور عائشہ کے سو جانے کے بعد کچھ دیر باہر جھولے پر خود کے ساتھ وقت گزارنا اس کا معمول تھا۔ یہ اس کا می ٹائم ہوتا تھا۔ اکثر بچوں کی کاپیاں اور پرچے بھی وہ وہاں بیٹھ کر جھانچتی تھی۔ بغل والے کمرے کی کھڑکی سے جھولا دکھائی دیتا تھا۔ وہ اسی لیے اس کے سو جانے یا بستر پر جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ اپنا وقت تیار کرنے کے بعد اس نے ہال سے تیسری دفعہ جھانکا تو بتی بجھ چکی تھی۔ شکر ہے۔ وہ باہر نکلی۔ سنی نے نماز پڑھ کے بتی بجھا دی تھی۔ ارادہ سونے کا تھا، لیکن جب میز سے فون اٹھایا تو سنیا کا پیغام تھا۔ وہ وہیں کھڑا رہ گیا۔ کیسے ہیں؟ یہاں میرے پاس وقت نہیں تو آپ ہی میسج یا کال کر لیں۔ گھر کیوں چھوڑا غصے میں؟ میں ٹھیک ہوں، میری فکر نہ کریں۔ گھر جائیں واپس۔ عادتاً اس نے ہر بات ایک الگ سطر میں لکھی تھی۔ ٹھیک، میں بھی ہوں، مصروف بھی، اور گھر تبھی جاؤں گا جب ابا مان جائیں گے۔ اس نے بھی عادتاً ساری باتیں ایک ساتھ لکھ کر بھیج دیں۔ فون لیے پلنگ کی طرف جا رہا تھا کہ کھڑکی پر نظر پڑی اور باہر ہبا کو دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا۔ وہ پیر اوپر کیے مگ تھامے بیٹھی تھی۔ جس حلیے میں اس نے اسے اب تک دیکھا تھا وہ اس سے یکسر مختلف تھی۔ شب خوابی کا ڈھیلا ڈھالا پاجامہ اور ٹی شرٹ، بال کھلے تھے جن کا سیاہ اسکرنچی اس کی کلائی پر تھا۔ دونوں ہاتھوں میں مگ تھا اور پیچھے سر ٹکائے آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے سر سیدھا کر کے مگ سے ایک گھونٹ بھرا، پیر نیچے کیے اور ان کے زور سے جھولے کو ذرا سا پیچھے کیا۔ جھولا ہلنے لگا۔ اس نے پیر واپس اوپر کر لیے، لیکن اب سر اٹھا کے آسمان کو نہیں دیکھا۔ اس کا انداز ویسا ہی پرسکون، لاپرواہ اور دھیما تھا جیسا تنہائی سے لطف اٹھانے والے کا ہوتا ہے۔ یہ بیوہ ہے یا متعلقہ؟ پہلی بار اس نے ہبا کے متعلق سوچا تھا۔ فون کی اطلاعی سرگوشی نے اسے متوجہ کیا۔ اس نے جھٹ دیکھا۔ سنیا نے جواب دیا ہوگا، لیکن وہ تابش تھا۔ اس نے بے دلی سے فون بستر پر اچھالا اور خود بھی لیٹ گیا۔ وہ غسل خانے سے نکلا تو دوسری جانب معمول سے زیادہ آوازیں آ رہی تھیں۔ طرف تو میں بھی رہی ہوں اپنے پوتے کو دیکھنے کے لیے، لیکن ہبا اور آشو کو چھوڑ کے بھی نہیں آ سکتی۔ ارجمند حبیب سے کہہ رہی تھی، یہ ایسا مسئلہ نہیں امی جس کا سلوشن نہ ہو۔ آج آپ انہیں خالہ کے پاس چھوڑ دیں یا تائی اور رضا کو یہاں بلا لیں۔ یہ کسی مرد کی آواز تھی۔ وہ غالباً ویڈیو کال پر بات کر رہے تھے۔ ویسے ہے کہاں ہبا؟ اسکول کی تیاری کر رہی ہیں دونوں؟ ہبا! انہوں نے بلند آواز میں پکارا۔ یہ وقت کیسی افراتفری کا ہوتا ہے، تم تو جانتے ہو۔ انہوں نے بیٹے کو پرانا وقت یاد دلایا۔ ہبا کی لیٹ اٹھنے کی عادت اب تک نہیں کی۔ پاپا مجھے ہمیشہ ڈانٹتے تھے، لیکن وہ جتنا لیٹ کریں اسے کبھی ایک لفظ نہیں کہا۔ بچپن کا شکوہ اب تک ہنوز تھا۔ برائیاں ہی کیا کریں میری۔ السلام علیکم۔ ہبا کی آواز میں پہلی بار اس نے چہک اور کھنک محسوس کی۔
وعلیکم السلام۔ اس کا انداز جتاتا تھا۔ ٹیچر بننے کے بعد بھی جلدی اٹھنا نہیں سیکھا۔ وہ تب مارننگ واک کے بعد بھی سونے کی عادی تھی اور اب بھی فجر کے بعد سونا لازمی تھا۔ وقت پر پہنچ جاتی ہوں، کبھی لیٹ نہیں ہوتی، یہ اہم ہے۔ وہ بالوں میں برش کرتی آئی تھی، برش صوفے پر رکھ کے چوٹی گھوندنے لگی۔ اور آپ جان بوجھ کر اس وقت کال کرتے ہیں تاکہ میں لیٹ ہو جاؤں؟ یا گھر میں تو اب چھوٹو کی وجہ سے وقت ہی نہیں ملتا، بس یہ ٹریول کے دوران ہی موقع مل جاتا ہے کبھی۔ وہ ابھی کار سڑک کے کنارے روک کے بات کر رہا تھا۔ کیسے ہیں بچے، بھابھی اور چھوٹو؟ نام نہیں رکھا ابھی تک، اسی لیے کال کی تھی۔ 2 نام کو برابر ووٹ ملے ہیں، اب آپ دونوں فیصلہ کن ووٹ دیں۔ براہ مہربانی ٹائم مت کیجیے گا۔ اوکے، نام بتائیں اور آپ نے کسے ووٹ دیا وہ بھی؟ آپ کے اسے ہبا کی آواز میں شرارت محسوس ہوئی۔ ہاں ہاں، آپ دونوں پہلے ووٹ دیں پھر بتاؤں گا۔ احمد اور بلال؟ بلال، ارجمند نے فوراً انتخاب کیا۔ اب چونکہ یہ فیصلہ کن ووٹ ہے، وہ ڈرامائی انداز میں رک گئی، اس لیے میں بھی ماما کے ساتھ۔ حبیب سر ہلاتے ہوئے ہنسنے لگا۔ اب بتائیں بھی، میرا اور انایا کا ووٹ احمد کو تھا۔ انایا حبیب کی جڑی ہوئی بیٹیوں میں سے ایک تھی۔ چلے مبارک۔ اور اب بلال کی تصویریں ہی نہیں بھیجی، اس کی حرکتیں بھی دکھائیں، اور مجھے اپنا ریکارڈ توڑنے لیٹ نہیں ہونا، اس لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ حبیب نے ہاتھ ہلایا، وہ چلی گئی۔ حبیب ماں سے ان کی طبیعت اور روٹین چیک اپ کی تاریخ پوچھ رہا تھا۔ ادھر وہ حیران تھا کہ اس گفتگو میں عائشہ کیوں شامل نہیں ہوئی۔ وہ اس گھر اور اس کے مکینوں سے مانوس ہو گیا تھا۔ کسی دن تابش بائٹ باکس پر ہوتا تو وہ دوپہر میں گھر آ جاتا۔ شام کی چائے اس خوبصورت گوشے میں اس کا پسندیدہ وقت ہو گیا تھا۔ عائشہ کو دیکھ کر اب اس کی وہ کیفیت نہیں ہوتی تھی جو اول تھی۔ ہر دن اس کے متعلق ایک نیا انکشاف اسے حیرت کدہ پہنچا دیتا۔ ہبا اور اسے دونوں کو ایک دوسرے سے کوئی غرض تھی، نہ کوئی آپسی قضیہ تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے بے نیازی رہتے تھے۔ اتنے دنوں میں کئی نئی باتیں اس کے علم میں آئی تھیں۔ ہبا اسی اسکول میں پڑھاتی تھی جس اسکول میں عائشہ پڑھتی تھی۔ اس کا بڑا بھائی اپنی بیوی بچوں کے ساتھ امریکہ میں تھا۔ اس خوبصورت باغیچے کو وہ روز شام پائپ کے لگا کے پانی دیتی تھی۔ البتہ اتوار کا پورا دن وہ یہی نظر آتی۔ اس دن جانے وہ کیا کیا کرتی رہتی تھی۔ اکثر مٹی سے سنے ہاتھ، بکھرے بال، بالوں میں اٹکے پتے اور چہرے پہ لگی دھول کے ساتھ وہ بھی اسے دیکھتا تھا۔ گملوں کی جگہ بدلنا، پودوں کی کٹائی چھٹائی، کیاریوں کی صفائی، کھاد اور گوڈی، جانے کیا کیا ہوتا تھا اس ایک دن میں۔ اس سے سن کر کئی پودوں کے نام اور شکلیں بھی اسے یاد ہونے لگی تھیں۔ ہال میں ہو رہی گفتگو سے ساری کی ساری سنائی دیتی، اور اس بات کا ہبا کو احساس تھا۔ وہی دبی آواز میں بات کرتی تھی، اور جب بات کا رخ زیادہ ذاتی یا سنجیدہ ہوتا وہ باقی دونوں کو ٹوک دیتی یا کسی بہانے ان دونوں کو اندر لے جاتی۔ آج اتوار تھا، وہ پائپ لگائے اپنی کار دھو رہا تھا۔ اس نے صبح سنیا کو پیغام بھیجا تھا کہ کسی طرح آج وہ اسے باہر ملے یا وہ اسے لینے آ جائے گا، مگر ابھی تک اس کا جواب نہیں آیا۔ عائشہ آس پاس ہی تھی، کبھی ہبا کی مدد کرتی، پھر اسے ادھورا چھوڑ کے اس کے پاس مدد کی پیشکش کے ساتھ حاضر ہوتی۔ یہ کیا ہوا ہے؟ عائشہ نے بائیں ہاتھ کی انگلی سے لپٹی بینڈیج اسٹرپ کو دیکھ کے پوچھا۔ یہ؟ اس نے اپنی انگلی کو دیکھا۔ کل ریکارڈنگ کے دوران نائف لگ گیا۔ کون سی ریکارڈنگ؟ سنی نے ہاتھ روک کے اسے دیکھا۔ آپ نے یوٹیوب پر کوکنگ چینلز دیکھے ہیں؟ ہاں، ویسا ہی میرا بھی ایک چینل ہے، اسی کے لیے ویڈیو ریکارڈ کرتے ہوئے کل یہ چھوٹا سا حادثہ ہوا۔ وہ دوبارہ کام کرنے لگا۔ آپ نے وہ بھی ریکارڈ کر لیا؟ کیمرہ آن تھا سو ہو گیا۔ وہ ہٹ کے بعد دروازے کی طرف آیا۔ میں آپ کے چینل پر وہ دیکھ سکتی ہوں؟ وہ اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی۔ نہیں، وہ ایڈٹ ہو جائے گا، یعنی وہ پورشن نکال دیا جائے گا۔ کیوں؟ اس کا واسطہ کبھی بچوں سے نہیں پڑا تھا، پہلی بار اس سے جو بچی ٹکرائی وہ بھی عام نہیں تھی۔ مجھے دیکھنا ہے۔ وہ چپ رہا تو عائشہ نے کہا اوکے۔ وہ اس کی ٹیڑھی گردن اور چندی آنکھ کے دیکھ کے مسکرایا۔ آپ دیکھیے گا؟ کب آئے گا؟ کون سے چینل پر؟ وہ پرجوش ہو گئی۔ سیزنز کچن۔ اسے یہ نام ذرا پسند نہیں تھا جو تابش کا تجویز کرتا تھا۔ اسے امید نہیں تھی کہ چینل چل پڑے گا۔ وہ سنجیدگی سے چینل چلائے گا، بلحاظہ بہتر، اور موضوع نام کے لیے دماغ پاشی بھی نہیں تھی۔ جس دن آئے گا آپ کو بتا دوں گا۔ اوکے، اب آپ ادھر جا کے ٹیپ اوپن کریں۔ اس نے پکے فرش پر رکھا پائپ اٹھایا۔ عائشہ دوڑتی دیوار کے پاس گئی جہاں نلکے میں پائپ لگا تھا۔ تبھی ہبا نے اسے پکارا۔ وہ دیکھ رہا تھا وہ کام کے دوران عائشہ کو بھی ساتھ لگائے تھی، مگر اس کے جملے یوں نہیں تھے کہ یہ کر دو وہ کر دو، بلکہ وہ مجھے تمہاری ہیلپ چاہیے، یہ مجھ سے نہیں ہو رہا، تم بھی آؤ یار، یہ مل کر کرتے ہیں، اس قسم کے تھے۔ رات کے کھانے کے بعد جب وہ اگلے دن کے لیے اپنا بیگ تیار کر رہی تھی تب عائشہ نے اس کا فون اٹھایا۔ مجھے انکل کا چینل دیکھنا ہے۔ کون انکل؟ سنی انکل۔ وہ یوٹیوب کھول چکی تھی۔ ہبا کو سنی سمجھنے میں دیر نہیں لگی۔ ان کا یوٹیوب چینل ہے؟ ہبا کا لہجہ سرسری تھا۔ ظاہر ہے آج کل یہ کوئی خاص بات تو نہیں رہی تھی۔ سیزنز کچن۔ وہ فون پلنگ پر رکھے سرچ بار میں ٹائپ کر رہی تھی۔ میں ہیلپ کروں؟ اس نے بیگ ایک طرف رکھا۔ عائشہ نے فون اٹھا کے اس کی سمت بھرایا۔ ہبا فون ہاتھ میں لیے اس کے قریب ہی بیٹھ گئی تاکہ وہ بھی دیکھ سکے۔ 2-3 طرح کے سپیلنگ بدل کے چند چینلز دیکھنے کے بعد انہیں ایک ویڈیو میں سنی کی شکل نظر آ گئی۔ جس دن وہ ویڈیو آئے گی انکل بتائیں گے۔ عائشہ نے اطلاع دی۔ کون سی ویڈیو؟ ہبا نے فون ان کے ہاتھ میں
दे दिया। कुकिंग करते हुए नाइफ लग गया था। वो फ़ोन वापस पलंग पर रखे वीडियो देखने लगी। हिबा ने मज़ीद कोई सवाल नहीं किया, मगर आयशा के सोने के बाद जब वो बाहर झूले पर आई तो फ़ोन में सीजन्स किचन्स खंगाल रही थी। खासे सब्सक्राइबर थे और इसी लिहाज से नीचे तबसरे भी बेशुमार। अक्सर लड़कियों के जुमले खाने या तरकीब से नहीं बल्कि कुक के लुक से मुतल्लिक थे, और कुक को भी इस बात का पूरा एहसास था। चंद आराफ पढ़ने के बाद उसने फ़ोन बंद करके एक तरफ रख दिया। सो फुल ऑफ सेल्फ, उसने खिड़की को देखते हुए सोचा, जिसके दूसरी जानिब आज वो जल्द सो गया था। वो ट्रे देने आया था। घर में सन्नाटा था और हॉल खाली। उसने हल्के से दरवाजे पर दस्तक दी, मगर जवाब नदारत। वो अंदर चला आया। इरादा था तो पाई पर ट्रे रख देगा, मगर जब अंदर से बातों की आवाज़ आई तो वो आगे बढ़ा। बावर्ची खाना उसे मालूम था और ख्याल था आवाज़ें वहीं से आ रही हैं। ताहम बावर्ची खाने के दरवाजे पर पता चला आवाज़ अर्जमंद की थी और उन्हीं के कमरे से आ रही थी। इन्हें तो हिबा पसंद आई थी। लड़का मुझे भी अच्छा लगा था, सुलझा समझदार। मैं तो चाह रही थी यहाँ बात बन जाए। वो इसी शहर के लोग थे, पास ही रहती हिबा। फिर कहाँ गड़बड़ हुई? बस सबकी एक ही डिमांड होती है, आयशा को साथ न रखने की, और हिबा की पहली शर्त ही ये है। ममा, इसलिए तो मैं इस अरेंजमेंट के अगेंस्ट था। वो आवाज़ और लहजा पहचान गया। अर्जुमंद हबीब के साथ वीडियो कॉल पर थी। आप कहें तो अब भी आयशा का इंतज़ाम हो जाएगा। मुझे बात करने दे। हिबा कभी नहीं मानेगी। तो क्या इस जिद की वजह से हम उसे अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने दें? वक्त निकला जा रहा है। अच्छे खासे प्रपोजल उसकी ज़िद की वजह से रिजेक्ट हो रहे हैं। अभी इसकी हबीब की आवाज़ कदरे ऊंची हो गई। तुम सही हो बेटा, लेकिन मैं इस बात से एक इंच हटने पर तैयार नहीं। आशू के मामले में उसे अपने अलावा किसी पर एतबार नहीं। वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है। आप एक बार मुझे हिबा से बात तो करने दें। ना बेटा, मैं नहीं चाहती तुम बहन भाई का रिश्ता इस वजह से ख़राब हो। इस मामले में बहुत जज्बाती है, मैं समझाऊंगी इसे। इट्स हाई टाइम ममा। अब अगर कोई मकबूल प्रपोजल हुआ तो मैं चुप नहीं बैठूंगा। सनी उल्टे पैर हॉल में आया और बर्तन तपाई पर रख के बाहर चला गया। ऐसा लगता है हर घर का मसला बस एक ही है, शादी। कार की तरफ जाते हुए वो सोच रहा था। वो हॉल के दाहिने दरवाजे के दोनों जानब रखे बड़े गमलों में पौधे के अतराफ छोटे छोटे रंगीन पत्थर जमा रही थी, जो पहले ही भी वहीं थे, लेकिन आज उसने वहां से निकाल के धोए थे और अब खुश्क करने के बाद वापस रख रही थी। जब अंदर उसका फ़ोन बजने लगा। आशू, फ़ोन इधर दे दो। उसने वहीं से आवाज़ लगाई। आयशा फ़ोन पकड़ा के वापस भागी कि उसका टीवी देखने का वक्त था। कॉल रज़ा की थी। उसने रिसीव की। स्पीकर ऑन किया तो दोनों हाथ मसरूफ़ और कदरे मैले थे। मैं बताती हूँ। उसने रज़ा की हेलो के जवाब में पहले ही अंदाज़ा पेश किया। फिर ममा ने आपसे मेरी शिकायत की है। की तो है, मगर मैंने शिकायत की वजह से फ़ोन नहीं किया, बल्कि तुम्हारी याद आ रही थी। बड़ी जल्दी आई। उसने जिताया। तुम्हें तो वो भी नहीं आई। वो इस रवायती सी लड़ाई पर हंस रहा था। आपको भी पता है क्यों नहीं आई? उसने नीला चिकना सा पत्थर सफ़ेद पत्थर के करीब जमाते हुए स्क्रीन पर रज़ा को मुस्कुरा के देखा। चची इसलिए नाराज़ हैं कि तुम्हारी शर्त पर तो शादी होने से रही। आप बात बदल रहे हैं। उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई। यही समझो मेरे लिए वो जिक्र आसान नहीं। उन्होंने धीमे से कहते हुए इर्द गिर्द देखा कि कोई सुन ना रहा हो। आपकी और मेरी सिचुएशन अलग सगी, मगर सेम भी तो है। वो नया पत्थर हाथ में लिए रुक गई। आप अपने असूल पर डटे हैं और मैं अपनी शर्त पर। मैं हम दोनों के लिए नाउम्मीद तो नहीं, मगर चची जान की फ़िक्र भी जायज़ है। रज़ा संजीदा था। जिन बेटियों को बाप शहज़ादी बना के रखते हैं ना, उन बेटियों को ये बेहिस दुनिया औरों से ज़्यादा जालिम लगती है। पापा ने आशू को फ़ौरन एक्सेप्ट कर लिया था। मुझे इसके मामले में मुकम्मल आज़ादी थी। किसी की एक नहीं सुनी। और अब जो भी मेरी ज़िंदगी में आने का ख्वाहिशमंद हो, मुझे उससे इससे कम की तवक्का नहीं। यानी चची को ठीक ही लगता है। तुम्हें चचा जाने भी गारा है। आप मेरी तरफ हैं या बाकियों की तरफ? उसने नाराज़ होकर पूछा। मैं तुम्हारी खुशियों की तरफ हूँ। तो फिर मुझे ढूंढ के देना पापा जैसा इंसान। अब ये मत कहिएगा कि आप ही हैं पापा जैसे इंसान। हूँ तो। इधर वो हंस दिया और सनी के अंदर इस शख्स को देखने का तजस्सुस बेदार हुआ, लेकिन मेरे किसी काम के नहीं। वो भी हंसी। क्या ये एक दूसरे से फ्लर्ट नहीं कर रहे? सनी ने नागवारी से सोचा। करते रहे, तुम्हें क्या? फिर खुद को ही लतारा। ऐसे दिल नहीं तोड़ते। इधर से रज़ा ने जवाब दिया। हिबा ने अब के कह कहा लगाया। सनी खिड़की के पास से दूर हुआ। वो बिला इरादा ही वहाँ रुक के बातें सुनने लगा था। अब अगर जवाब नहीं दिया तो मैं खुद आ जाऊंगा। वो सनिया के लिए पैगाम लिखने लगा। आयशा ने दरवाजे में आकर पुकारा। सनी अंकल। वो लैपटॉप पर वीडियो एडिट कर रहा था। मामा चाय के लिए बुला रही हैं, चलो। वो लैपटॉप बंद करके उसके साथ ही बाहर आया। अर्जुमन झूले के करीब कुर्सी डाले बैठी थी। चाय की ट्रे में चंद बिस्किट, कुकीज और नमक पारे भी थे। बच्चे शाम की चाय नहीं पीते। आयशा को अपना कप उठाते देख सनी ने छेड़ा। ओहो, हमारी आशू का शुमार उन बच्चों में नहीं होता। शाम की चाय और बिस्किट न मिले तो आशू का दिन ही खत्म नहीं होगा। ममा, ताइमी का फ़ोन है। हिबा फ़ोन हाथ में लिए दरवाजे में हाजिर हुई। इस वक्त वो चाय के कप लिए कुर्सी से उठ खड़ी हुई। उनके उठते ही आयशा जो झूले पर ट्रे की दूसरी जाने बैठी थी, अपना कप लिए कुर्सी पर बैठने के लिए उठ खड़ी हुई। कुर्सी झूले से ऊंची थी और उसके हाथ में कप भी था।
सनी ने अपना कप ट्रे में रखा। उसका इरादा था वो आयशा को उठा के कुर्सी पर बिठा देगा। अर्जुमंद को फ़ोन पकड़ाने के बाद हिबा ने पलटने से पहले सामने देखा। सनी कप रख के खड़ा हो रहा था। वो उसका इरादा भांप गई। दिल की आवाज़ देकर उसे रोके, लेकिन क्या कह के पुकारे? सुनो, सुनिए, रुको सनी। उसने होंठ दांतों पे दबाए। तभी आयशा पलटी। आप मेरा कप होल्ड करेंगे प्लीज़? सनी इस नागहानी दरख्वास्त पर मुतहैर हुआ। इतने कम उम्र बच्चे से उसे ये तवक्का नहीं थी। वो झुंझला जाती या रोने लगती, या वहीं से हिबा या अर्जुमंद को आवाज़ लगाती तो उसे हैरत ना होती। उसने कप आयशा के हाथ से ले लिया और अपने छोटे बाजू की कोहनी कुर्सी के दस्ते पर और दूसरा निशिस्त पर टिका के कुर्सी पर चढ़ गई। फिर कप लेने के लिए बायां हाथ आगे किया। थैंक यू। उसने कप ले लिया। बिस्किट्स? सनी ने पूछा। उसने इनकार में सर हिलाया। सनी को अपने सवाल पर शर्मिंदगी हुई। मैं ये ट्रे आपकी गोद में रख दूं? इस तरह वो कप ट्रे में रख के चाय में बिस्किट डुबो सकती थी। मैंने बिस्किट खा लिए, चाय पीने चेयर पर आई हूँ। वो उसकी सोच से ज़्यादा मुनज़्ज़म और सरीह थी। सनी मुतासिर हुआ। मैंने आपका चैनल देखा। ओह, कैसा लगा? अच्छा है। वो ज़रा ठहरी। मुझे कोई रेसिपी अच्छी लगी तो आप मेरे लिए बनाएंगे? क्यों नहीं, वैसे क्या अच्छा लगा आपको? वो इश्तियाक से आगे हुआ। अभी तो देखा नहीं, लेकिन मैं देख कर बताऊँगी। ओके। आशु, हिबा ने पुकारा। आ जाओ, होमवर्क करना है। उसने बची कुची चाय एक घूंट में ख़त्म की और छलांग लगाकर कुर्सी से उतर गई। कप ट्रे में रखा दरवाजे की तरफ दौड़ गई। हिबा ने उसे कुछ कहकर अंदर भेजा और खुद बाहर आई। सनी वहाँ कुछ देर बैठ के इस जगह की खूबसूरती को निहारना और सराहना चाहता था। जब उसने झूले से ट्रे उठाई तो सनी चौंका। वो खिलाफ आदत फ़ौरन वहाँ से गायब होने के बजाय खड़ी रही तो सनी ने उसे देखा। आशु को मदद चाहिए हो तो वो पूछते हुए शर्माती नहीं है। अगर इतना ही दिल है तो पहले पूछें कि उसे हेल्प चाहिए या नहीं, या उसके पूछने का इंतज़ार करें। हम सब भी किसी न किसी लेवल पर मदद के मोहताज हैं। इसे ये बावर करवाएं उसे स्पेशल नहीं, हमारे जैसे ही फ़ील करवाएं कि हमारा स्पेशल फ़ील करवाना एहसास कमतरी में मुब्तला करवाने वाला होता है। उसे एकदम एहसास हुआ तो वो रुक गई। वो ज़्यादा बोल गई थी। एक नज़र हैरत से उससे तक रहे सनी पर डाल के वो चली गई। सनी ने उसे हॉल के दरवाजे से अंदर गायब होते देखा। हैरत अंगेज़ तौर पर उसे गुस्सा नहीं आया था, बल्कि हिबा का आखिरी जुमा कहीं तराजू हो गया। इतने दिनों से वो जो अर्जुमंद और उसका रवैया देख रहा था, इस लम्हे उसे मुकम्मल समझ आया कि हमदर्दी और एहसास अमल में हो और सबसे बड़ी मदद उसे एतमाद थमाना ही थी। जिस दिन उसने अपनी वो वीडियो अपलोड की, उसे याद से खबर दी। उसने चाकू से उंगली कटना तो नहीं रखा था, लेकिन उसके बाद बैंडेज लगाने वाला हिस्सा शामिल किया था। आयशा ने अर्जुमंद और हिबा को साथ बिठा के वो वीडियो देखी। ये तो बहुत माहिर है। अर्जुमंद उसकी नाइफ स्किल्स देखकर ही मुस्तासरीन में शामिल होगी। और देखो कैसे सफाई से सब कुछ कर रहा है। उसका हाल भी नीचे लगी लड़कियों की भीड़ जैसा ही था। अगले इतवार को आयशा फिर उसके साथ कार धोने में हाथ बटाने मौजूद थी। जब हिबा उसे आवाज़ देती, सनी की नज़र भी आयशा के साथ उसकी जानिब उठ जाती थी। उसका काम तो कुछ देर में ख़त्म हो जाता था, लेकिन हिबा का काम लंबा चलता। आज उसने कार के साथ स्कूटी भी धोई थी। मैं कल प्रिंसिपल से शिकायत करूंगी और फिर वो उनके पेरेंट्स को बुलाकर बताएंगे उन्होंने कितना गलत किया है। हिबा ने उसके सर पर हाथ फेरा। क्या गलत किया हिबा? मैं हैंडीकैप हूँ ना? उसकी आवाज़ से लग रहा था वो रोती रही है। हिबा का दिल सुकर गया। जब उसने अपने लिए पहली बार ये लफ्ज़ सुना तो हिबा उससे आकर मानी पूछे थे। हिबा ने टालने या बहलाने के बजाय उसे इस लफ्ज़ का मतलब समझाया था। वो उसे और भी बहुत कुछ समझाना और कहना चाहती थी, लेकिन उस सबको समझने की आयशा की उम्र नहीं थी। तुम्हें याद है मैंने हैंडीकैप्ड का क्या मतलब बताया था? हिबा ने सवाल पर वो सोचने लगी। भूल गई। वो था ही इतना मुश्किल, वो कैसे याद रखती? कोई भी ऐसी कंडीशन जिसमें इंसान की जिस्मानी, ज़हनी या सोशली प्रॉपर काम करने की सलाहियत कम या महदूद हो जाती है, उसे ईजी करूं तो जिसे जैसे कोई जंप ना कर सके, चल ना सके, देख ना सके, या जिसे बात समझ ना आए, जिसे बात समझने में देर लगे, या फिर जो अपने आसपास के लोगों से नॉर्मली बिहेव ना करे, उन्हें तकलीफ़ पहुंचाए, उनका ख्याल ना रखे। समझ आया? आयशा ने सर हिलाया। अब मुझे बताओ इनमें से कौन सा काम है जो मेरी आशु नहीं कर सकती? मैं सब करती हूँ, उसने सोचते हुए जवाब दिया। यस, और मीना और साहिल ने तुम्हारा ख्याल नहीं रखा, तुम्हें दुखी किया, इसलिए वो सोशली हैंडीकैप्ड हैं, तुम नहीं। उसने उनका गाल छुआ। इस उम्र में लफ्ज़ों के हेर फेर में उलझा के ही वो उसे बहला पाती थी। लेकिन हम किसी को भी हैंडीकैप नहीं कह सकते, ये बैड मैनर्स है, इसलिए उनके पेरेंट्स से कहेंगे। और तुम्हें बिल्कुल उदास होने की ज़रूरत नहीं। हिबा ने उसके पीछे बाजू फैला के उसे करीब किया। ये हाथ जैसा भी है अल्लाह ताला ने बनाया है, और जो अल्लाह ने बनाया है इस पर हम ना इतराते हैं ना नाराज़ होते हैं, बल्कि सिर्फ थैंक यू कहते हैं। वो ठहर गई तो हस्बे तवक्का आयशा ने जुमला मुकम्मल किया। यस, अब जाओ मुँह धो, फिर होमवर्क भी करना है, लेकिन इससे पहले हम आइसक्रीम खाने जाएंगे। जाओ भागो। उसने पीठ पर हल्की चपत लगा के उसे उठाया। वो खिलखिलाती अंदर भागी। हिबा ने गहरा सांस लिया।
یہ ہر کچھ دن بعد ہوتا تھا۔ اسکول میں کوئی نہ کوئی اسے برے نام سے پکار لیتا یا اس کا مذاق بناتا تو وہ گھر آ کر اسے ضرور بتاتی۔ کبھی اسکول میں ہی کوئی بچہ اسے آ کر بتا دیتا کہ عائشہ کے ساتھ یہ ہوا ہے۔ اس کے اسکول میں ملازمت کرنے کی وجہ ہی یہ تھی کہ وہ اس کے قریب رہے، حتی المقدور اسے ایسی صورتحال سے بچا سکے اور وقت پر اس کے ساتھ موجود ہو۔ اس کی موجودگی کی وجہ سے شرارتی بچے بھی محتاط رہتے تھے۔ بالوں پر ہاتھ پھیر کے انہیں درست کیا اور پیچھے فرش پر ہتھیلی ٹکاتے ہوئے ذرا گردن گھمائی تو ایک دم سیدھی ہو گئی۔ وہ برآمدے کے زینے پر بیٹھی تھی اور سنی اپنے دروازے کی چوکھٹ سے بازو ٹکائے کھڑا تھا۔ دونوں ہاتھ سینے پر بندھے تھے۔ وہ اس کے دیکھنے اور اس طرح چونکنے پر بھی نہ خجل ہوا نہ وہاں سے ہٹا، بلکہ اسے مزید جھٹکا دیتا وہ آگے آیا اور دو زینے اتر کے عین سامنے جھولے پر بیٹھ گیا۔ ویری ویل ہینڈلڈ۔ اس کی تعریف پر بھی ہیبا کی پیشانی شکن آلود ہو گئی۔ اسے کسی سے سند کی ضرورت نہیں تھی، خاص طور پر سنی سے۔ لیکن اس طرح کب تک عائشہ بہل سکے گی؟ وہ سنجیدہ تھا۔ میں تو چاہتی ہوں وہ ساری عمر بہلتی رہے، لیکن یہ ناممکن ہے۔ سنی کی سنجیدہ صورت نے ماتھے کی کچھ چکنیں جذب کر لی تھیں، لیکن ایک دن اسے یہ حقیقت قبول کرنا پڑے گی کہ دنیا کے لیے اس کی کمی ویسی نیچرل یا قابل قبول نہیں جیسی اس کے گھر والوں کے لیے ہے۔ میں لاکھ کوشش کروں اسے کچھ دکھ اور مایوسیوں سے نہیں بچا سکتی، مگر جب تک کر سکتی ہوں کوشش بہرحال کرتی رہوں گی۔ اس کے لہجے کی کاٹ جانے کس وجہ سے تھی؟ لیکن اب تو کافی سلوشنز موجود ہیں، پروستھیٹکس سے لے کر روبوٹک ہینڈز تک۔ انہیں کیوں نہ ٹرائی کیا جائے تاکہ وہ بڑی کلاس یا کالج جانے تک اس کی عادی ہو جائے۔ اس کے مشورے پر ہیما سمجھ نہیں سکی یہ کھری خیر خواہی تھی۔ اسے کالج میں بلنگ سے بچانے کی صحیح، یا وہ اپنی آنکھوں کے سامنے مصنوعی ہی صحیح ایک مکمل جسم، ایک کامل انسان دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ کتنی دیر مخمصے میں رہی، لیکن اب اس کی سنجیدہ صورت اس وقت اسے تلخ اکھڑ یا ناشائستہ نہیں ہونے دے رہی تھی۔ عائشہ کی کنڈیشن یعنی پیدائشی لمب ریڈکشن کا علاج اتنا سادہ نہیں ہے۔ پاپا تھے تب اس پر ریسرچ، ہاسپٹلز اور ڈاکٹروں کے چکر جاری تھے، پھر ان کی وفات کے بعد سب یوں ہی رہ گیا۔ اس کیس میں پروستھیٹک سے پہلے عائشہ کی سرجری بھی ضروری ہے۔ وہ اسے سارا سچ نہیں کہہ سکتی تھی۔ اس معاملے میں ارجمند کا بھی خیال تھا کہ جمع پونجی عائشہ کی مصنوعی ہاتھ اور علاج پر لگانا مناسب نہیں تھا، جبکہ انہیں اس کی شادی بھی کرنا تھی۔ اور علاج معالجے کے بعد یہ ڈر تھا کہ عائشہ وہ سب قبول نہیں کر پاتی، نہ اسے وہ پسند آتا کہ اکثر بچے ایک عمر کے بعد اپنی مزدوری کے عادی ہو جاتے ہیں، وہ پروستھیٹکس رد کر دیتے ہیں۔ عائشہ دوڑتی باہر آئی اور ان کی گفتگو کا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ آپ بھی چلے ہمارے ساتھ آئس کریم کھانے؟ اسے دیکھتے ہی اس نے پیشکش کی۔ ضرور چلتا، مگر ابھی مجھے ضروری کام سے جانا ہے۔ وہ جھولا چھوڑ کے کھڑا ہوا اور ہیبا نے دل میں شکر ادا کیا۔ رات میں ملتے ہیں۔ اس نے جاتے ہوئے عائشہ کے بالوں پر ہاتھ رکھا اور کمرے میں چلا گیا۔ میں چابی لے کر آتی ہوں، اس نے اٹھتے ہوئے عائشہ سے کہا۔ عائشہ کی بھیگی سی آواز میں کی گئی اپنے ساتھیوں کی شکایت ابھی تک اس کے کانوں میں گونج رہی تھی، اور وہ ذہن پر زور دے رہا تھا کہ اس نے اسکول میں کب کس کو کیسے ناموں سے پکارا تھا۔ ہماری لاؤبالی، لاپرواہی اور مذاق میں کہی گئی باتیں کسی کے دل میں عمر بھر کا زخم اور درد بن کے رہ جاتی ہیں۔ ساری عمر ایک بازگشت بن کے پیچھا کرنے والا دکھ، اور ہمیں احساس تک نہیں ہوتا، وہ سوچ رہا تھا۔ اور شاید سب کے پاس ارجمند اور ہیبا بھی نہیں ہوتی۔ پرنسپل نے بلایا پھر ان پیرنٹس کو؟ ارجمند نے جانے اس سے پوچھا تھا یا عائشہ سے؟ وہ دوسرے کمرے میں اندازہ نہیں لگا پایا۔ جی بلایا تھا آشو، میں ٹیبل پر پاؤچ بھول گئی ہوں، لے آؤ پلیز۔ اسے لگا وہ اگلی بات عائشہ کو سنانا نہیں چاہتی، اس لیے وہاں سے غائب کر رہی ہے۔ اوکے۔ وہ شاید کمرے سے چلی گئی تھی۔ ماما ایک تو ماننے کو تیاری نہیں تھے کہ ان کی بچی نے غلط کہا ہے۔ خوب بحث کی کہ بچے اپنی سمجھ سے جو سمجھتے ہیں وہی کہیں گے، مطلب بطور والدین ان کی کوئی ذمہ داری ہی نہیں کہ اپنے بچوں کو احساس کرائیں یا سمجھائیں۔ آخر تک کہ ایک وارننگ دے کے چھوڑنا ہی پڑا۔ جانے کیسے بے حس والدین ہوتے ہیں۔ ارجمند کی آواز میں افسوس تھا۔ یہ لیں۔ عائشہ واپس بھی آ گئی تھی۔ اوہ میرا چاند، تھینک یو۔ ہیبا نے اس کا گال چوما، پھر یاد آنے پر ماں کو مخاطب کیا۔ ماما ٹفن؟ اوہ بھول ہی گئی، ابھی لے۔ چاند کیوں؟ عائشہ کا معصوم سوال اسے بھی مسکرانے پر مجبور کر گیا اور جواب کے لیے متجسس کر گیا۔ وہ اس لیے کہ بہت پیاری اور اہم چیز کے لیے چاند اور سورج کی مثال دی جاتی ہے، اور آپ نے دیکھا نا سورج اور چاند کتنے برائٹ اور فل آف لائٹ ہوتے ہیں، سب جگہ اجالا اجالا انہی سے ہوتا ہے۔ تو اس زمین پر ہمیں جو بھی پیارا لگے گا وہ ہمارے چاند اور سورج ہیں، ہماری زندگی کا اجالا۔ اور آپ اور ماما میری؟ عائشہ نے جھٹ کہا۔ یس۔ اس نے ہنستے ہوئے پھر اسے پیار کیا۔ جو ہمیں پیارا لگے، سنی نے زیر لب دہرایا۔ یہ اتنا سمپل ہے۔ پہلی بار اپنے حسن کے معیار اور خوبصورتی کی کسوٹی سے ہٹ کر کوئی خیال اس کے دل میں جان گزین ہوا تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکلا تو عائشہ کو بے صبری سے اپنا منتظر پایا۔ وہ جو اس کے دروازے کے سامنے زینے پر بیٹھی بار بار پیچھے مڑ کے دیکھ رہی تھی کہ کب دروازہ کھلے، اسے دیکھ کے کھڑی ہو گئی۔ مجھے آپ کی ہیلپ چاہیے۔ وہی دو ٹوک اور برے اعتماد انداز کے مقابل انکار کر ہی نہ پائے۔ ہر بار وہ نئے سرے سے مبتلا حیرت ہوتا تھا کہ ایک معذور اور نامکمل سی بچی اسے اتنا متاثر کیسے کرتی ہے۔ مدد۔ وہ قریب آئی اور دھیمی آواز کے باوجود احتیاطاً ہتھیلی اپنے ننھے سے دہن کے بائیں جانب رکھ کے دیوار بنائی۔ آپ شیف ہیں نا؟ اس نے اقرار کیا۔
एक चॉकलेट केक बेक करें और अच्छा सा डिनर। उसे मज़ीद राजदारी दरकार थी, सो हथेली की दीवार गिरा के उसे नीचे झुकने का इशारा किया। उसके पास तामील के अलावा कोई चारा नहीं था। आज इबा का बर्थडे है और हम शाम में आपके यहाँ सेलिब्रेट करेंगे। सनी के हिस्सियात को बड़की झटका लगा और कान खड़े हो गए। ये किसका प्लान है? उसने भी सरगोशी में पूछा। उसने गर्दन के झटके और आंखों से अपनी सिमत इशारा किया, साथ ही सीने पर हाथ रखा। कोई और वक्त होता तो आम बच्ची की ख्वाहिश रद्द करना या उसे बहाना बना के माजरत करना उसके लिए आसान था, मगर आयशा आम बच्ची थी ही कहाँ। हाँ, वो अव्वल दिन से ही उसकी इस्तबदादी मिजाज का शिकार रहा था। उसका अंदाज ऐसे ही कतईयत लिए होता था। अगले 20 मिनट में वो उसके साथ शाम की मनसूबाबंदी करता रहा, जिसमें मेन्यू भी शामिल था। वो मुंतज़िर ही रही कि अर्जुमंद और आयशा उससे केक फ्लेवर और चाइनीज़, मुगलई या फास्ट फूड पूछकर उसे ही आर्डर करने लगाएंगी, लेकिन वो दोनों अपने कामों में लगी रहीं। ऐसा भी न था कि उन्हें याद नहीं था। सुबह दोनों ने उसे गले लगाकर मुबारकबाद और दुआएं दी थीं। क्या बर्थडे के दिन मुझे ही खाना बनाना है या नूडल्स खाने हैं? आखिर उसने हॉल में आकर बुलंद आवाज़ में दरियाफ्त किया। हम बाहर जा रहे हैं। आयशा ने पैर की उंगलियों में दबा कागज़ छोड़ के नज़र उठाई। कहाँ? हमने एक रेस्टोरेंट में बुकिंग की है। जवाब अर्जुमंद की तरफ से आया। उसकी आंखें फैल गईं। इस किस्म के काम वो दोनों खुद से कभी नहीं करती थीं, बल्कि सब उसी से करवाया जाता था। आप तैयारी करें। आयशा ने पेंसिल मुंह में दबाई और एरिस से टेरा खत मिटाया। अरेजर से, सॉरी। कहाँ बुक किया है? उसने माँ को देखा। सरप्राइज़ है, आयशा ने तेज़ी से कहते हुए अर्जुमंद की सिमत देखकर नफ़ी में सर हिलाया कि बताना नहीं। अच्छा आओ, पहले तुम्हें तैयार कर दूँ, ये आप कल करना। आयशा ने सादतमंदी से पर्चा उठाया और एक कोना दांतों में दबाया, फिर हाथिश से दूसरा कोना दांत तक ले आकर एक साथ मिलाया और दरमियान से पर्चे को हाथ से दबाया। फिर तय हुआ पर्चा हाथ में लेकर नीचे रखा। सारे रंगीन कलम उठा के बटवे में रखे। उसे पैर के अंगूठे और उंगली के दरमियान दबा के हाथ से जिप बंद की। दोनों चीज़ें लिए खड़ी होगी। अम्मी आप भी तैयार हो जाएं, जल्द जाएंगे तो वापसी भी जल्दी होगी। उसे बाहर जाने और सालगिरह मनाने का ऐसा शौक नहीं था, लेकिन हर बार वो दोनों अपनी मर्जी से कुछ न कुछ एहतमाम करती थीं। हमेशा की तरह आयशा अपनी तैयारी के साथ साथ उसकी तैयारी भी कर रही थी, जो उसे हस्बे रवायत बिला चूर शराब मानना थी। लहजा आयशा के मुंतखब शुदा कपड़े, झुमके, ब्रेसलेट और लिपस्टिक का शेड लगाकर वो बढ़ते रेडी थी। आयशा को इसका ममरीब से रंगों और फैशन की बड़ी समझ थी। वो हमेशा से एक दूसरे से मुताबिकत रखने वाली या एक दूसरे के साथ जश्ने वाली चीज़ें ही मुंतखब करती थी। अब तो बता दें ताकि ऊबर बुक करूं। ब्रेसलेट मुकफ़ल करते हुए वो हॉल में आई। आयशा अर्जुमंद को फ़ोन थमा रही थी। उसका अगला सवाल आयशा से ही था कि वो किससे बात कर रही थी, मगर अर्जुमंद की बात पर वो सवाल भूल गई। बुक कर ली है, 2 मिनट में पहुंच रही है। उन्होंने फ़ोन का स्क्रीन देखते हुए इतला दी। वाह ममा, आपने आज टेबल बुक कर लिया और ऊबर भी बुक कर ली। वो हमेशा इन कामों से कतराती थी। हाँ तो मैं पढ़ी लिखी 21वीं सदी की माँ हूँ, बूढ़ी हो तो क्या हुआ। वो हंसती। चले घर लॉक करते हैं, तब तक 2 मिनट हो जाएंगे। चलो आशु। उसने एक बार फिर उसके सर पर हेयर बैंड दुरुस्त किया। आज उसके बाल खुले थे, खुले खुले हल्के रंग के। फुल आसमानी मैक्सी में वो उसे आसमानी परी लग रही थी। जब टैक्सी वाशी की सिम जाने लगी तो वो चौंकी। किस रेस्टोरेंट में रिजर्वेशन किया है आपने? उसे लगा करीब ही खार घर में कहीं होगा। सरप्राइज। एक बार फिर आयशा की फुर्ती देखने लायक थी। अब ट्रैफिक का सरप्राइज भी भुगतेंगे हम। उसके आगे रिंग रही कारों की कितार को देखा। अल्लाह अल्लाह करके वो मतलूबा मकाम पर पहुंचे और कार से निकलते ही पहली नज़र सनी पर पड़ी। उसने पास खड़ी आयशा को देखा, जो इस सरप्राइज़ पर उसका रद्द-ए-अमल जानने बड़ी पुरजोश और बेसब्री हो रही थी। वो इसकी खातिर मुस्कुरा दी। नाइस सरप्राइज़, अभी तो और सरप्राइज़ है। उसने खुशी से हिबा का हाथ थामा और सनी की सिम चल पड़ी। अर्जुमंद उनके पीछे थी। वो रेस्टोरेंट तो कहीं से नहीं लग रहा था। उसने सर उठा के न्यून बोर्ड को देखा। बाइट बॉक्स के नीचे महीन हरूफ में टेक अवे लिखा था। उसने करीब पहुंचने तक भी सनी फैसला नहीं कर पाया था कि उसे सालगिरह की मुबारकबाद देनी चाहिए या नहीं। पास पहुंच के आयशा ने उसे सलाम किया। वो पीछे अर्जुमंद के लिए रुक गई थी। जब वो दोनों साथ तक पहुंची तो सनी ने उसे मुकम्मल नज़रअंदाज करते हुए अर्जुमंद को सलाम किया। बेटा, तुम्हें इतनी तकलीफ़ दी हमने, बस इस दफ़ा आशू को यही करना था। तकलीफ़ कैसी आंटी, ये तो मेरा शौक, पैशन और प्रोफेशन है। ये सच था। आइए। उसने इन तीनों के लिए दरवाज़ा खोला। अंदर दाखिल होते ही आयशा का चेहरा उतर गया। जाहिर है वो सिर्फ किचन था, रेस्टोरेंट नहीं। फिर भी काउंटर के आगे इतनी जगह थी कि एक छोटी सी मेज़ और 2 कुर्सियों का एहतमाम हमेशा होता था। आज सनी ने मज़ीद 2 कुर्सियों का इंतज़ाम किया था। हिबा आयशा को ही देख रही थी। थैंक यू, मुझे ये सरप्राइज़ बहुत अच्छा लगा। उसकी खनकती आवाज़ पर सनी ने चौंक के उसे देखा। वो झुक के आयशा का गाल चूम रही थी, जिसके चेहरे पर मायूसी थी। लेकिन यहाँ ना बलून है ना। सनी को यकायक अफसोस ने घेरा। उसने तो ये सोचा ही नहीं था। सुबह वो जितनी खुश और पुरजोश थी, उसके बरक्स इस वक्त उसकी मगमूम सूरत उसे बेतरह खुली। और इसकी वजह वो था, ये सच भी।
कम ऑन, हिबा उसकी मायूसी दूर करने की कोशिश कर रही थी। मैं थोड़ी ना बची हूँ, मुझे तो बस आज अच्छा खाना चाहिए और ढेर सारा केक भी, वो तो यहाँ बेस्ट होगा। उसने मिक्सरा के आयशा के गाल पर प्यार किया, मुस्कुरा के आयशा के गाल पर प्यार किया और सीधी होकर सनी को देखा कि इस वक्त मेज़बान वही था। बिल्कुल, वो भी आयशा को देख के यकीन से मुस्कुराया। इन दोनों के तबस्सुम और खुले चेहरों का असर था कि वो बहल गई। उसने कुर्सी खींची और आयशा को उठा के कुर्सी पर बिठाया। पहले डिनर या केक? वो जो एप्रन पहने था दोनों हाथ आगे किए, उसने हल्का सा हम होकर आयशा से सवाल किया। दरवाजे की दूसरी सीम से बर्तनों की तेज़ शोले भड़कने और बातों की आवाज़ें आ रही थी जो अंदर की गहमा गहमी की गुमास थी। उसने बाहर फूड डिलीवरी ऐप्स के टी शर्ट में मलबूस 3-4 लड़के देखे थे जो अपनी बाइकों के साथ वहाँ ऑर्डर के मुंतजिर थे। आयशा ने फैसले के लिए उसकी सिम देखा। सनी की मौजूदगी में वो आयशा के साथ मामूल की तरह मौज मस्ती वाला अंदाज नहीं अपना सकती थी। जवाब देने की बजाय उसने अर्जुमंद को देखा। केक लास्ट में? उन्होंने मुश्किल आसान की। ओके। वो मुस्कुराता हुआ अंदर चला गया। जो खुद इतना नफीस और लजीज खाना बनाता हो, उसके लिए उसने बेहद मेहनत की थी। चूँकि वो रेस्टोरेंट नहीं था, लिहाजा सारे काम वही कर रहा था और ये उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। उसने मदद के लिए उठना चाहा तो सनी से पहले आयशा ने हुक्म सादिर किया कि वो चुपचाप बैठी रहे। उसे ज़रा भी अंदाज़ा होता कि आयशा ये हमाकत करने वाली है या कर चुकी है तो खुद सनी को मना कर देती। जब मेज़ पर सारी उसकी पसंद की चीज़ें आईं तो वो और शर्मिंदा हो गई। जो चीज़ें आयशा ने तजवीज़ या तय की थी, स्प्रिंग रोल, चिकन चिली कौरमा और सिंगापुरियन राइस, वो उसकी मासूम समझो अकल का सबूत थे। सनी ने अपना तजर्बा या समझ इस्तेमाल करते हुए उसे बदलने या मशवरा देने की कोशिश भी नहीं की। उसकी नाना के बावजूद अर्जुमन ने उसे भी साथ बिठाया। ये सब तुमने बनाया है? उनके पूछने पर उसने सर अस्पात में हिलाया। आयशा की यही डिमांड थी कि मैं खुद बनाऊं। उसने मुस्कुरा के आयशा को देखा। सब कुछ बेहद लजीज था। जब केक काटते वक्त अंदर वाला अमला भी उनके साथ शामिल हुआ तो वो जी भर के खजल हुई, जबकि आयशा अपने कारनामे पर फूली नहीं समा रही थी। वापसी में वो सनी की कार में थी कि उसे भी घर ही जाना था। आयशा उछल के अगली नशीस पर बैठ गई। वो दोनों पीछे थी। वो इन तीनों की गुफ्तगू खामोशी से सुन रही थी जो आयशा के सवाल जवाब और फिर मजीद सवालों पर मबनी थी। जल्द ही उसकी पटर पटर चलती ज़बान खामोश भी होगी। आशू सो गई क्या? अर्जुमंद ने आगे उसे देखने की नाकाम कोशिश के बाद पूछा। जी। सनी ने एक कुचरती निगाह सोई आयशा के सुपुर्द की। थक गई है, सुबह से इतनी एक्साइटेड थी, सारा दिन शाम के इंतजार में उछल कूद करती रही। इसे अर्जुमंद के लहजे में नानी वाला प्यार महसूस हुआ। ज़रा देर बाद उन्होंने भी पीछे सर टिका के आंखें मूंद ली। हिबा खिड़की से बाहर नजरें जमाई थी। पहली बार तो यूं ही उसकी निगाह बैकव्यू मिरर पर पड़ गई थी जहां उसके चेहरे या एक रुख नजर आ रहा था, तंग सी पेशानी, काजल भरी आंखें और कान में झूलता झुमका। लेकिन दूसरी, तीसरी और चौथी बार वो उसे बेख्तियारी या इत्तेफाक नहीं कह सकता था। उसकी बेनियाजी थी या कार में फैली खामोशी या कुछ और। सनी अपनी हरकत पर हैरान ज़रूर था। घर के करीब उसने अर्जुमंद का बाजू हिलाया। ममा घर पहुंच गए हैं। आयशा और वो जल्दी सोने की आदी थी। उसने कार रोकी। रोज़ वो खुद ही गेट खोलता था लेकिन आज उससे पहले ही हिबा उतर गई थी। इंजन बंद होते ही हिबा ने आयशा की तरफ का दरवाज़ा खोला। आप दरवाज़ा खोले, मैं आयशा को लेकर आती हूँ। वो मुकम्मल एहतियात कर रही थी कि आयशा नींद से जग नहीं। अर्जुमन उसका शुक्रिया अदा करती दरवाजे की जानिब बढ़ गई। सनी को अपनी खिदमत पेश करने का ख्याल आया कि वो सोई आयशा को सहूलत से उठाकर उसके बिस्तर तक पहुँचा सकता था, मगर वो उसकी मौजूदगी को जिस तरह नज़रअंदाज किए थी, अना बेदार हो गई। उसने आयशा से सीट बेल्ट निकाला, फिर एहतियात से उसे बाजुओं में लेने की कोशिश की। दरवाजे से अंदर झुक के ये सब करना आसान नहीं था। आयशा ने किस्मत आते हुए मुंह बनाया। हिबा जिस वजह में थी वहीं थम गई कि वो मजीद न जगे। आयशा ने नींद में अपना बाजू उसके ऊपर फेंका जो उसके चेहरे पर पड़ा और फिर एक जानिब लुढ़क गया। वो फिर गहरी नींद में डूब गई। हिबा ने उसे उठाया और उसका सर शाने से लगाकर दरवाजे की जानिब बढ़ी। उसने एक गहरा सांस लेकर खुला छोड़ा, दरवाज़ा खींच के बंद किया। अभी बाहर निकल ही रहा था कि नीचे नजर आ रही शय ने झुकने पर मजबूर किया। जब सीधा हुआ तो हाथ में हिबा का झुमका था। उसने मुड़ के दरवाजे की जानिब देखा जहाँ इस वक्त कोई नहीं था। वो उसे मुट्ठी में दबाए कमरे में आ गया। फ़ोन और दीगर चीज़ों के साथ उसने झुमका भी मेज़ पर रख दिया। आज तो शायद इधर ना आए। उसने खिड़की से बाहर झूले को देखा। घर पर वो अक्सर फरमाइशी खाना बनाया करता था। आज बड़े अरसे बाद ये काम किया था। अचानक उसे घर की बड़ी शिद्दत से याद आई। अब्बा पर कुछ असर नहीं था, वरना अब तक फ़ोन तो करते या ताबिश के ज़रिए ही पैगाम में मुसालहत भिजवाते। सारी ज़रूरियात और मामूलात से फारिग होकर उसने बत्ती बुझाई तो जाने किस ख्याल के तहत कमरे के दरमियान रुक के खिड़की से बाहर देखता रहा। ज़रा देर बाद वो झूले की तरफ जा रही थी। वो पीछे देखे बिना उल्टे कदम उठाता पलंग की पायदानी पर टिक गया। अगर वो झुमका पहनी होती तो उसकी जिसामत हैयत ऐसी थी कि उसे यहाँ से भी अंदाज़ा हो जाता, मगर इस वक्त दोनों कान खाली थे। उसने मेज़ पर धरे सुनहरी और स्याह अवेज़े को देखा। हस्बे मामूल उसके हाथ में कप था। ये रोज़ सोने से पहले चाय काफ़ी पी के सोती कैसे है? वो झूले पर बैठने के बजाय सुस्त कदमों से टहल रही थी। उसे कैसे इल्म होता कि मग में हॉट चॉकलेट होता है।
اس نے شاید سوچا ہو ایئرنگ کہیں گم ہو گیا ہے۔ اسے دیکھتے ہوئے وہ سوچ رہا تھا۔ اس نے آنکھیں مسل کے دوبارہ دیکھا۔ سادہ سا آملیٹ جس پر نفاست کی جگہ بھی تیل تھا اور روٹی چھوئے بنا ہی اپنے موٹاپے کا اعلان کر رہی تھی۔ اتنا سادہ اور بد سلیقہ ناشتہ اس گھر میں پہلی بار اس کے سامنے تھا۔ اس نے ہمت کر کے پہلا لقمہ منہ میں رکھا اور فیصلہ کیا کہ صورت پھر بھی ذائقے سے بہتر تھی۔ وہ دوسرا لقمہ لینے کی ہمت نہ کر سکتا۔ لگتا ہے آج لیٹ ہونے کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے اور ناشتہ آنٹی نے بنایا ہے۔ اسے بیلاپور میں ہی کام تھا، لہذا وہ دوپہر کو گھر آ گیا۔ اس کا ارادہ نہیں تھا، مگر کچھ دیر بعد عائشہ دروازے میں نمودار ہوئی۔ سنی انکل کھانا لے لیں۔ وہ ٹرے اٹھا کے نہیں لا سکتی تھی۔ وہ اس کے پیچھے چلا گیا۔ ہال کی پتہ پائی پر ٹرے رکھی تھی۔ وہ لیے کمرے میں آ گیا۔ وہ صبح والا آملیٹ روٹی بھول گیا جب تک اس نے ٹرے میں ڈھکے برتن نہ کھولے۔ مخالف سمت منہ پھلائے دال اور پانی کو یکجا کرنے کی کوشش میں باقی لوازمات کی رنگت بھی بدل گئی تھی۔ چاول تھے یا کھیر یا لئی؟ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے چوتھا جواب منتخب کیا، ان میں سے کوئی نہیں۔ ساتھ اچار تھا جس کی صورت قابل توجہ تھی۔ اس نے واپس سب کو پردہ کروا دیا۔ کھانا تو دور، اس میں اسے دیکھنے کی تاب بھی نہ تھی۔ شام کی چائے کا وقت ہوا تو وہ ٹرے اٹھائے ہال میں آیا۔ عائشہ کارٹون دیکھ رہی تھی۔ وہ ایک اچھے کوک کی تیمارداری کے لیے آیا تھا۔ اس کے نزدیک شوق باہمی بھی کم اہم رشتہ نہیں تھا، مگر سیدھا پوچھ نہیں سکتا تھا، آنٹی کہاں ہے؟ مما اندر ہیں۔ وہ صوفے سے اتری نہیں، البتہ ٹی وی کی آواز دھیمی کر دی۔ تبھی ہبا اندر آئی۔ اسے صحیح سلامت صحت مند دیکھ کر اسے اطمینان ہوا۔ مما آرام کر رہی ہیں، کل رات سے ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے آگے آ کر ٹرے لی اور حیرت کے سمندر میں غوطے کھاتے ہوئے غلط فہمی کی دھول دھوتے سنی نے ٹرے اسے تھما دی۔ وہ جو خالی ٹرے سمجھ رہی تھی، اس وزن کے لیے تیار نہیں تھی۔ صبح بھی ناشتہ ویسے ہی واپس آیا اور اب یہ ٹرے خیر سے ماں کے پکوانوں سے عیاش ہوئی۔ اس کی زبان میں چھپی ذائقے کی کلیاں بھی اس کا اپنا بنایا ملغوبہ حلق تک لے جانے سے انکاری ہو گئی تھی۔ پھر وہ تو شیف قبیلے والا تھا۔ سنی کو ایسا حیرت کا شدید جھٹکا زندگی میں پہلی بار لگا تھا۔ ایسی غلط فہمی اسے کیوں کر ہوئی؟ اگر یہ خوبی بھی نہیں تو؟ اسے بغور دیکھ رہے سنی کا خیال اس کے چہرے میں کہیں الجھ گیا۔ اسے احساس ہی نہیں ہوا ہبا کو دیکھ رہی اس کی نگاہ کتنی طویل ہو گئی ہے، اور اس کی صورت ہی ہبا کو باور کروا گئی تھی کہ وہ کس غلط فہمی میں مبتلا تھا۔ اسے ہنسی آئی، لیکن اگلے پل اپنی تباہ آزمائی یاد آئی۔ پھر اس کی خود پر ٹکی نظریں اسے خجل کر گئیں۔ اوف، اتنی بھی کیا حیرت، ہبا نے سوچا، ذرا سا برا کھانا ہی تو بنایا۔ اس نے خود کو مارجن دیا۔ اس کے خیالات کے ساتھ چہرے کا تاثر بھی بدل رہا تھا، مگر اس پل سنی کھانے کا ذائقہ صورت سب بھول گیا۔ تم سے بھی نہیں کھایا گیا؟ ارجمند کی نکاہت بھری آواز اسے واپس ہال میں لے آئی۔ آپ ادھر کیوں آ گئی؟ مجھے آواز دی ہوتی۔ وہ ان کے قریب آئی۔ بھوک لگ رہی ہے بہت۔ سوپ کے نام پر جو گرم پانی دیا تھا پیا نہیں گیا۔ سبھی اس دہشت گردی کے متاثرین میں شامل تھے۔ ہبا ماں کی صاف گوئی پر چین بچی ہوئی۔ باہر سے کچھ منگوا لو۔ وہ عائشہ کے پاس صوفے پر بیٹھ گئی۔ آنٹی، بھوک سے اس کا بھی برا حال تھا۔ آپ اجازت دے تو میں کچن میں جاؤں؟ بیٹا تم باہر سے منگوا لیتے ہیں سب کے لیے، اس سے کم وقت میں کچھ اچھا بن جائے گا۔ وہ نہیں چاہتا تھا، مگر اچٹتی نظر اس پر پڑ ہی گئی۔ ہبا کو تو غصہ آیا، مگر ثبوت وہ خود ٹرے میں لیے کھڑی تھی۔ دیکھو، ارجمند نے کہا سے بورچی خانے کی سمت اشارہ کیا۔ وہ ادھر بڑھا اور اس کے پیچھے لب بھنچے ہبا۔ دل تو کیا ٹرے رکھ کے وہاں سے چلی جائے۔ وہ چلی بھی جاتی کہ سنی نے مڑ کر اسے مخاطب کیا، دلیا ہوگا آنٹی کے لیے؟ اس نے الماری کے خانے سے ڈبہ نکال کے کاؤنٹر پر رکھا۔ عائشہ بھی وہیں آ گئی۔ کیا بنا رہے ہیں آپ؟ جو عائشہ کہے گی۔ وہ ایپرن کی تلاش میں نگاہیں دہرا رہا تھا۔ عائشہ سمجھدار تھی۔ دوڑ کے فریج کھولا۔ وہ ایپرن کی تلاش ملتوی کر کے اس کے پیچھے فریج کے پاس آیا۔ دروازے پر ہاتھ رکھ کے اسے مزید بھاگ کیا۔ مجھے چکن کھانا ہے۔ سبزیوں سے بھرے فریج کو دیکھتے ہی عائشہ نے نعرہ لگایا۔ سنی نے پلٹ کے ہبا کو دیکھا۔ اس نے انگلی سے اوپر فریزر کی سمت اشارہ کیا۔ اوکے۔ اس نے فریزر کھول کے چکن نکالا۔ اب آپ بیٹھیں وہاں اور مجھے کام کرتا دیکھیں۔ اس نے بنا کسی غلط نیت کے عائشہ سے کہا تھا، تاہم پیچھے کھڑی ہبا کو اس میں بھی طنز محسوس ہوا۔ عائشہ کو سب چیزوں کی جگہ کا علم ہے، وہ ہیلپ کر دے گی۔ وہ کہہ کر چلی گئی۔ ایپرن عائشہ سے پیچھا اور وہ جو کرسی پر بیٹھ چکی تھی اچھل کر نیچے اتری۔ فریج کے بازو میں ٹنگے ایپرن کھینچنے لگی۔ سنی نے آگے بڑھ کے خود نکال لیا۔ آپ کو رائس پسند ہے؟ ایپرن گلے میں ڈالتے ہوئے اس نے عائشہ کو دیکھا۔ اس نے زور سے اس بات میں سر ہلایا۔ تو بتائے کہاں رکھے ہیں رائس؟ ہم 1 پاٹ چکن رائس بنائیں گے۔ مرغی ڈی فروسٹ ہونے تک اس نے عائشہ کی مدد سے سارے ضروری لوازمات ڈھونڈ لیے تھے۔ کافی ترتیب تھی ورچی خانے میں۔ وہ اتنے دنوں سے غلط انسان کو کریڈٹ دینے پر دل ہی دل میں ارجمند سے شرمندہ تھا۔ عائشہ بڑی دلچسپی سے اسے مہارت اور تیزی سے کھانے ہاتھ چلاتے دیکھ رہی تھی، ساتھ اس کے سوال بھی جاری تھے۔ میں آپ کا کوکنگ چینل دیکھتی ہوں۔ اس کی اطلاع پر وہ پلٹا۔ ارے واہ! وہ میز پر تقریباً لیٹ کر درمیان میں رکھے پھلوں میں سے کیلا اٹھا رہی تھی۔ آپ نے جو میکسیکن چکن بنایا تھا
اسے مشکل سا نام مکمل یاد نہیں تھا، جتنا یاد آیا وہ کہہ دیا۔ سنی بے اختیارہ گھبرا کے اسے کیلا چھیل دے، مگر اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے چھوٹے بازو سے دبایا اور دوسرے ہاتھ سے اس کا نصف چھلکا اتار لیا۔ اب وہ بھی بنائیے گا، بعد میں، مجھے کھانا ہے۔ کیلا کھاتے ہوئے اس نے نئی فرمائش داغی۔ وہ جو اسے کیلا اٹھاتے دیکھ کر رک گیا تھا، دوبارہ ہاتھ چلانے شروع کیے، مگر اس کی توجہ عائشہ کی طرف بھی تھی۔ جہاں تک چھلکا اتارا تھا وہاں پہنچ کے اس نے باقی چھلکا دانتوں سے نیچے کر لیا۔ سارا وقت وہ یہ کیا ڈالا، کیوں ڈالا، اس سے کیا ہوگا، جیسے سوالات کرتی رہی، اور پکاتے وقت خاموشی اور تنہائی پسند کرنے والے سنی کو آج دونوں کی یاد نہیں آئی۔ آپ آنٹی اور آپ کی ایبا کو بھی بلا لیں۔ میز پر ساری چیزیں رکھنے کے بعد اس نے عائشہ کو پیامبر بنایا۔ وہ چلتی ہوئی بھاگی۔ ذرا دیر بعد انجمن اندر آئی۔ ماشاء اللہ، خوشبوئیں تو بڑی اچھی آ رہی ہیں۔ وہ لمبا سانس کھینچتی کرسی پر بیٹھی۔ یہ آپ کے لیے۔ اس نے پیالے میں سجا دلیا ان کے سامنے رکھا۔ میں اتنی بیمار تو نہیں کہ یہ نہ کھا سکوں۔ انہوں نے آنکھ کے اشارے سے سلیکان میٹ پر رکھے برتن کی طرف اشارہ کیا۔ جو آپ کا دل کرے وہ کھائیں آنٹی۔ ماشاء اللہ، تم تو بڑے سگر ہو۔ میز پر ایک نظر ڈال کے ستائشی انداز اور نظر سے اسے دیکھا۔ وہ مسکرا دیا۔ اسے اسنا عائشہ اور ہبا اندر آئی۔ عائشہ نے سنی کے بغل والی کرسی سنبھالی، لیکن وہ بیٹھی نہیں تھی۔ وہ تو مدد کے ارادے سے آئی تھی، لیکن کھانا ہی نہیں، سلاد، رائتا، پانی، چمچے، رکابیاں، ٹیشو، میز مکمل تھی۔ اس نے کاؤنٹر کی طرف دیکھا، لگ رہا تھا صبح سے کسی نے استعمال ہی نہیں کیا۔ بیٹھو تم بھی، ارجمند نے کہا، جو کھانا شروع کر چکی تھی۔ میں نے کھا لیا تھا ماما، آپ لوگ کھائیں، میں کاپیاں چیک کر رہی ہوں۔ وہ رکی نہیں۔ ان تینوں نے خوشگوار ماحول میں سیر ہو کے کھایا۔ اپنے کمرے میں ان کی آوازیں اور برتنوں کی آوازیں سن رہی ہبا پیٹ کے چوہوں کو صبر کی تلقین کر رہی تھی۔ کیا تھا، ساتھ بیٹھ کے کھا لیتی۔ اب اسے افسوس تھا، جانے شرمندگی تھی یا اپنی ناک کا سوال تھا، جو اس وقت وہ بڑے اعتماد سے ساتھ کھانے کی پیشکش ٹھکرا کے آگے تھی۔ اپنے پکائے کھانے کی لاج رکھی تھی۔ اس نے خود کو جواب دیا۔ اللہ اللہ کر کے باورچی خانے میں سناٹا ہوا۔ میں ماما کے پاس سو رہی ہوں۔ عائشہ نے آ کر اطلاع دی تو اس نے مصنوعی مصروفیت طاری کر کے سر ہلا دیا۔ جب یقین ہو گیا کہ ارجمند اور وہ دونوں کمرے سے نکلیں گی نہیں تو وہ باورچی خانے میں آئی۔ میز بھی کاؤنٹر کی طرح صاف تھی، جھوٹے برتن تک سنک میں ترتیب سے رکھے تھے۔ اس نے منہ بنایا جیسے یہ سب کر کے وہ تھک گئی ہو۔ جلدی سے چولہے پر رکھے برتن سے چاول نکالے، اسی میں ایک طرف رائتا ڈالا، چمچ لے کے کرسی سنبھالی۔ جانے یکے بعد دیکھ رہے اس نے کتنے چمچ بھر کے منہ میں رکھے تھے۔ جب سر اٹھایا تو دل کیا دنیا اسی پل فنا ہو جائے۔ سامنے دروازے میں سنی کھڑا تھا، منہ ایسا پیک تھا کہ زبان ہلنے سے قاصر تھی۔ سنی وہ مشکل اپنی مسکراہٹ دبا سکا۔ میرا فون رہ گیا ہے۔ دل تو کر رہا تھا وہیں کھڑا رہے جب تک وہ خود سے نہ پوچھ لیں کیا ہوا یا کیوں واپس آئے ہو، مگر ڈر تھا اس کی ہنسی نہ چھوٹ جائے۔ اس نے ادھر ادھر نظر دوڑائی کہ پانی کا گلاس ملے تو اس کے سارے منہ خالی کرے، لیکن میز تو سلیقے کا منہ بولتا ثبوت تھی۔ سنی نے اس کے پاس سے گزر کے مائکرو ویو پر رکھا اپنا فون اٹھایا اور پانی کا گلاس بھر کے اس کے سامنے رکھا۔ ہبا یوں ساکت بیٹھی تھی جیسے غیر مرئی ہو اور حرکت ہوتے ہی سنی کو نظر آ جائے گی۔ ادھر اس نے باہر نکلتے ہی اس کا ضبط ختم ہوا۔ وہ مسکراتے مسکراتے ہنس پڑا۔ اندر ہبا نے پانی پینے کے بعد رکابی یوں دور کھسکائی جیسے اس سے ذرا دیر پہلے والی ذلت خجالت بھی یادداشت سے دور ہو جائے گی، لیکن وہ پلیٹ ترغیب گناہ سے لبریز تھی، جلدی ہی واپس اپنی جانب کھینچ لی، مگر اب خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی، کیا خبر وہ دوبارہ واپس آ جائے۔ اس نے اٹھ کے باورچی خانے کے دروازے سے باہر جھانکا۔ سنی کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ واپس کرسی پر آ کے اس نے وہیں سے شروع کیا جہاں چھوڑا تھا۔ وہ باہر جانے کے لیے نکل رہا تھا، تب اسے فون کا خیال آیا تھا۔ کار چلاتے ہوئے وہ مسلسل مسکرا رہا تھا۔ رات کو وہ کھڑکی کی طرف دیکھتا، اس کے باہر آنے کا منتظر تھا۔ جب وہ کاپیاں اٹھائے نظر آئی تو باورچی خانے کا منظر یاد کر کے اسے پھر ہنسی آ گئی۔ اسے دیکھتے ہی اس کے چہرے کا بدلا رنگ اسے بھول نہیں رہا تھا۔ ایک ہاتھ میں ڈھیر ساری کاپیاں اور دوسرے میں مگ۔ اس نے پہلے کاپیاں جھولے پر رکھیں، پھر ٹہلتے ہوئے مگ خالی کرنے لگی۔ کچھ دیر رک کے اس نے اس کی کھڑکی کو دیکھا۔ اب اسے کیسے فیس کروں گی، اس نے سوچا۔ بھوکا انسان ایسے ہی کھاتا ہے۔ ہاں تو جھوٹ کہنے کی کیا ضرورت تھی، میں نے کھا لیا ہے۔ اپنے بنائے کھانے کی عزت بھی تو رکھنا تھی، اور اب نہ اپنی عزت رہی نہ کھانے کی۔ رات کی اس پہر سناٹے میں سوچے بھی ہر کیسے آزاد تھی۔ کیا میں اسے دکھائی دے رہا ہوں؟ اسے مسلسل کھڑکی کی طرف دیکھتے پا کر سنی کو شبہ ہوا، جانے اور کتنے دن یہ یہاں ہے۔ سنیا تو لگتا ہے اب مان گئی ہے، مگر شاید ادھر نہیں پتا۔ وہ مگ خالی ہوا تو اسے قریب گملے میں رکھ کے جھولے پر بیٹھ گئی۔ کیا میں اس وقت باہر جا کے اسے پھر حیران کر دوں؟ اس کے اندر شدید خواہش جاگی۔ نہ، اندر سے بڑی شدت سے انکار کیا، ورنہ وہ رات میں ادھر آنا ہی چھوڑ دے گی۔ سڑک والی بتی سے آ رہی کمزور سی روشنی کاپیاں چیک کرنے کو کافی تھی۔ پیر موڑ کے بیٹھ کر اس نے کاپی اور قلم اٹھا لیا۔ اگلی صبح سنی کی آنکھ کھلی تو وہ اپنی جگہ کی بجائے پلنگ کی پائنتی پر آڑا لیٹا ہوا تھا۔
अजनबी नंबर देखकर उसने फ़ोन वापस रख दिया और रिंग बजने दी कि फ़ोन खामोश ही था। लेकिन जब तीसरी बार मुसलसल उसी नंबर से कॉल आई तो उसने फ़ोन उठाया। हेलो। उधर वो बड़ी शिद्दत से दुआ कर रही थी कि वो फ़ोन उठा ले। अब उसकी आवाज़ सुनते ही हिचकिचा गई। हेलो। दूसरी बार उसकी आवाज़ उभरी। मैं हिबा, मुझे आपकी हेल्प चाहिए। उसका हाथ माउस पर साकित हो गया। मेरा नंबर इसके पास कैसे? पहला ख्याल उसे यही आया था। आप अभी आ सकते हैं? उसके लिए ये कहना, उसे बुलाना आसान नहीं था, मगर इस वक्त कोई और चारा ना था। कहाँ? उसने लैपटॉप बंद किया। मैं लोकेशन भेज रही हूँ। मामा से कुछ मत कहिएगा अगर आप घर पर हैं। ओके। उसने कुर्सी छोड़ते हुए की फोब उठाया और फ़ोन बंद किया। वो दरवाज़ा बंद करके कार के पास आया। तब तक हिबा का भेजा लोकेशन उसे मिल गया था। वो जगह ज़्यादा दूर नहीं थी। दूर से ही उसे वो दोनों, बल्कि स्कूटी समेत तीनों नजर आ गए और माजरा समझने में भी देर नहीं लगी। वो स्कूटी से टिक के खड़ी थी और आयशा उसके पास। स्कूटी का अगला हिस्सा बुरी तरह मुतासिर था। हैंडल भी तिरछा हो गया था। थैंक यू। वो पास आया तो हिबा ने कहा। आयशा ठीक है? वो आगे आया ताकि आयशा मुकम्मल दिखाई दे। वो सहमी से उसे पकड़े खड़ी थी। आप ठीक हैं? उसने झुक के दरियाफ्त किया। आयशा ने सर हिलाया। आओ कार में बैठो। आयशा उसे देखने लगी। जाओ, मैं भी आ रही हूँ, उसने सर पर हाथ फेर कर कहा। आयशा उससे अलग हुई। सनी ने झुक के उसे गोद में उठाया और कार की सिम चल पड़ा। पानी चाहिए? अगली सीट पर बिठाने के बाद उसने पूछा। हूँ। सनी ने दरवाजे के अंदरूनी हिस्से से बोतल निकाली और खोलकर उसे थमाई। आयशा ने चंद घूंट लेकर वापस दे दी। रिलैक्स बेटा, कुछ नहीं हुआ है। आपकी ईबा भी ठीक है। आपको चोट तो नहीं लगी? उसने उसका सहमा और चुप सा रूप देखा ही नहीं था। सो इस वक्त उसका दिल कर रहा था किसी तरह उसे फ़ौरन हमेशा वाली खुश मिजाज और मुसलसल ज़ुबान चलाती आयशा बना दे। आयशा ने दायां पैर थोड़ा ऊंचा किया। उसके पंजे पर खराशें थी। हम अभी हॉस्पिटल में इसे ठीक कर लेंगे। वो मुस्कुराया तो आयशा ने भी कोशिश की। वो वापस उसके पास आया। कैसे? पीछे से रिक्शे ने टक्कर मारी। शुक्र कि मैं स्लो थी और साइड पर भी। हम दोनों स्कूटी समेत गिरी हैं। रास्ता ख़राब था और इसका मामूल वाला भी नहीं था। वो दोनों स्कूल के बाद अपनी साथी टीचर्स की अयादत के बाद घर वापस जा रही थी। चल सकेंगी? उसने आयशा का बस्ता उठाया और इसकी तरफ बाजू फैलाया। हिबा ने अपना बड़ा सा पर्स भी थमा दिया। वो जिस तरह खड़ी थी उससे ही पता चल रहा था कि पैर की चोट शदीद है। बायां पैर उसने ज़मीन पर नहीं था। जूता भी पैर में नहीं था। यही रुके, मैं कार करीब ले आता हूँ। और स्कूटी मैं कॉल करूँ गैराज में? नहीं, मैंने फ़ोन कर दिया है, वो आके देख लेंगे। उसने इससे पहले अपने पुराने गैराज वाले अंकल को फ़ोन किया जो पापा के वक्त से उनकी गाड़ियों के तबीब थे। ओके, यहीं ठहरे। उसने सामान पीछे रखा और कार स्कूटी के बिल्कुल पास लगाकर बाहर निकला। वो आयशा तो थी नहीं कि कार तक जाने में उसे सहारा देता। हिबा ने झुक के जूता हाथ में लिया और एक पैर ज़मीन पर रखे बिना एक पैर पर उछलती कार तक आई। सनी ने दरवाज़ा खोला और वो अंदर बैठ गई। अस्पताल तक वो आयशा से बात करता रहा जो इस हादसे के असर से किसी हद तक निकल आई थी। पैर में वरम नहीं था, लेकिन जितना दर्द हो रहा था उसे खुद भी तसल्ली करना थी। वो प्लास्टर चढ़ा के घर नहीं बैठ सकती थी। आयशा को तनहा स्कूल भेजने का उसका दिल राज़ी नहीं होता था। जिस दिन बवजह वो नहीं जाती, आयशा की भी छुट्टी करवा देती थी। जब वो एक्सरे के बाद बाहर आई तो आयशा के पैर की हल्की खराशें साफ़ हो चुकी थी। नर्स ने उसे स्टूल पर बिठाया। उसने पहले आस्तीन हटा के अकलाई आगे की। लंबी और गहरी खराश थी। उस जगह से आस्तीन भी सड़क से रगड़ने की वजह से फट गई थी। वो दोनों बाएं जानिब गिरी थी और ज़रबे चोटें भी उसी जानिब ही थी। शुक्र था आयशा को ज़्यादा नहीं लगा। यहाँ भी है। जब वो स्टूल से उठने लगी तो नर्स ने उसका चेहरा एक तरफ किया। बाएं गाल पर कान के करीब खून का निशान था। पेशानी पर शायद पत्थर घुप गया था। सामने बेंच पर आयशा के साथ बात कर रहे सनी ने उसके चेहरे को देखा। वो खामोश बैठी नर्स को काम करने दे रही थी। बाल कदरे बिखरे से थे। उसका गहरा सब्ज और क्रीम दुपट्टा शानों पर फैला था। चेहरे पर कुछ देर कबल की निस्बत सुकून था। कान के अवेजे, नाक की लौंग, खुलते बंद होते होंठ, जिनकी लिपस्टिक कब की मिट चुकी थी। इस लम्हे उसे इदराक हुआ इस जख्मज़दा दागदार सलोने चेहरे में किस कदर कशिश है। तंग सी पेशानी और काजल वाली स्याह आंखें ही नहीं, उसका हर नक्श नक्श होने वाला था, नक्श हो चुका था। एक उम्र के बाद उसका अपना मफरूज़ा खुद की सोच बेमानी बेवजन साबित हुई। हिबा की नज़र उसकी सिमत उठी तो उसने जाविया बदला और साथ बैठी आयशा को देखने लगा। माथे पर चकोर ज़रा सी पट्टी और कलाई और गाल पर जरासीम कुछ दवा से सफाई और मरहम लगाने के बाद डॉक्टर ने खुशखबरी सुनाई कि फ्रैक्चर जैसा गंभीर मसला नहीं था। चंद दिन रेस्ट करें, दवाइयाँ लें, ठीक हो जाएगा। अस्पताल से बाहर आकर कहाँ चला गया? कार अस्पताल से बाहर आकर कार में बैठे ही थे कि अर्जमंद की कॉल आ गई।
اس نے فون اٹھایا نہیں۔ ارجمند نے بھی دوبارہ فون نہیں کیا۔ انہوں نے اندازہ لگایا ہوگا کہ وہ ڈرائیو کر رہی ہے۔ تھینک یو، کار سے باہر نکلنے سے پہلے اس نے ایک بار پھر کہا تھا۔ ساری ردات کے بعد ارجمند الگ شکر گزار تھی۔ اس نے پہلے عائشہ کو، پھر اس کا بستہ اور بیگ اندر تک پہنچایا۔ اس رات جب اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا تو اس دلکش خوبصورت باغ کا حسن اس کا دل لگانے، اسے وہاں رکھنے میں ناکام رہا۔ سنی صفدر کی زندگی کا یہ پہلا اتفاق تھا کہ اس کا معین کردہ حسن اس کے لیے کافی نہیں تھا۔ آج اس کی طلب اپنے تسلیم کردہ حسن سے الگ تھی۔ اتنے دنوں میں پہلی بار ثنیہ نے اسے خود فون کیا تھا، کہیں ملتے ہیں یا مجھے لینے آ جائیں، اور وہ اسے لینے پہنچ گیا۔ لگ نہیں رہا تمہیں زبردستی بھیجا گیا تھا۔ وہ اگلی نشست پر بیٹھی اور وہ خود کو کہنے سے روک نہیں سکا۔ ثنیہ نے گھورنے پر اکتفا کیا۔ وہ اس سے صرف 1.5 سال چھوٹی تھی۔ ان میں دوستی بھی بلا کی تھی۔ خوبصورتی ان دونوں نے اپنی امی سے لی تھی۔ ابا بھی کم صورت نہ تھے، لیکن اللہ نے جس فراخ دلی سے اس کی امی کو اور پھر ان دونوں کو افراد سے جمال عطا کیا تھا، اس کے آگے ابا کی کوئی جگہ نہیں بچتی تھی۔ حسن کے ساتھ ناز اور توقعات بھی امی کو کسی اور جہان کی ملی تھی، اور اس معاملے میں پورے کے پورا امی پر گیا تھا، انہی کا ہم خیال۔ ثنیہ بھی کم و بیش ویسی ہی تھی، لیکن مٹھیوں سے پھسلتے جا رہے وقت نے اسے دوسری نہج عطا کر دی تھی۔ ثنیہ کے جوڑ کا انہیں آج تک کوئی لڑکا پسند نہیں آیا تھا۔ انہیں چاند سورج کی جوڑی بنانا تھی، جس پر ساری دنیا انگشتے بدندہ رہ جاتی۔ اس سے کم پر وہ سمجھوتا نہیں کرتی تھی۔ اچھے بھلے رشتے انہوں نے اس وجہ سے رد کیے تھے کہ اس خاندان کے مرد 40 کے بعد گنجے ہو جاتے ہیں، تو کبھی اس گھر کے کچھ بچوں کا رنگ دبتا تھا۔ بات تمہیدی اور ابتدائی کسوٹی سے آگے ہی نہیں بڑھی کہ تعلیم، ملازمت، آمدنی اور معاشرتی حیثیت تک پہنچتی ہی نہیں تھی۔ ظاہری خواص کے پرچے ہی ہر نمائندہ ناکام ہو رہا تھا۔ انہیں ثنیہ کی ٹکر کا حسین بندہ ہی نہیں، بلکہ اس بات کی گارنٹی بھی چاہیے تھی کہ اس کے نواسا نواسی بھی حسن میں یکتا ہوں۔ ایک وقت تک ابا بھی اس تلاش میں ان کے ساتھ تھے، لیکن جب ثنیہ 26 کی ہوئی تو انہیں احساس ہوا کسوٹی صرف خوبصورتی نہیں ہے، اس کے ساتھ توقعات غیر حقیقی بھی ہیں کہ دور دور تک اس حسن کو گہنانے والا کوئی اندیشہ بھی نہ ہو۔ اسے خواہش کے پیچھے کئی اچھے رشتے ٹھکرا دیے گئے اور دیگر خوبیوں کو زیرو کر دیا گیا۔ ثنیہ یوں بھی ابا کے قریب تھی۔ انہوں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ خود ہی سمجھ گئی کہ اب اسے ماں کی تلاش میں پہلے جیسی دلچسپی نہیں تھی۔ آفت اس وقت آئی جب ایک دن ابا نے ثنیہ کے لیے اپنے مرحوم محسن کے بیٹے کو پسند کرنے کا اعلان کیا۔ وہ بیٹا جو شکل و صورت کا ٹھیک ٹھاک مگر ایک پیر پولیو کا شکار تھا۔ بس اس دن سے امی ابا میں گمسان کا رن پڑا جو آج تک چل رہا تھا۔ ابا جب اپنے گاؤں سے پہلی بار ممبئی آئے تھے تو ایک بالکل اجنبی انسان نے ان پر اعتبار کیا تھا، انہیں اپنی بیکری میں ملازم رکھا، سونے کھانے کے ساتھ کام دیا، انہیں ترقی کرنے سے نہ روکا بلکہ ان کی ہر طرح سے مدد کی۔ وہ کہتے تھے اگر عبدالغفور نے ان کی مدد نہ کی ہوتی تو آج اس مقام پر نہ ہوتے۔ ان کے پاس آج جو بھی مقام اور نام تھا وہ ان کی وجہ سے تھا۔ عبدالغفور کی 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا تھا۔ بیٹیاں شادی شدہ تھیں اور بیٹا بھی تعلیم یافتہ برسر روزگار۔ وہ حیثیت میں آج بھی ان سے زیادہ تھے۔ بیٹا اکلوتا تھا، لیکن امی کے لیے بھلا ان سب باتوں کی کیا اہمیت جب وہ ان کی بیٹی بلکہ ان کے خاندان کی ٹکر کا حسین نہیں تھا بلکہ عیب دار تھا۔ عبدالغفور کے خاندان سے ان سب کا ملنا ملانا تھا، اچھے تعلقات بھی تھے، ان سب نے ان کی بیٹیوں کی شادی میں شرکت بھی کی تھی، لیکن حمیدہ اسے رشتہ داری میں بدلنے کے لیے قطعی تیار نہ تھی۔ اسی دوران عبدالغفور کی شریک حیات جنہیں وہ غفور آنٹی کہتے تھے، شکم کی جراحت کے بعد بستر پر تھیں اور ابا نے ان کی مدد کے لیے کچھ دنوں کے لیے ثنیہ کو ان کے گھر بھیجنے کا وعدہ کر لیا۔ امی نے گھر سر پر اٹھا لیا۔ میں سمجھ رہی ہوں اس کے پیچھے آپ کا کیا مقصد ہے۔ نیک بخت، فی الحال اپنے محسن کی مشکل اور ضرورت کے وقت مدد کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ آپ ہمیشہ کے لیے یہ خیال دل سے نکال دیں۔ وہ ثنیہ کی 28 کی ہو جانے کے باوجود بھی اپنی خواہش سے 1 انچ ہٹنے کو تیار نہیں تھی۔ میرے خیال سے کچھ نہیں ہوگا، میں بچوں کی مرضی کے بنا شادی نہیں کروں گا، اتنا تو بھروسہ رکھو۔ ان کی بحث ثنیہ نے یہ کہہ کر ختم کر دی کہ وہ آنٹی کی مدد کو جانا چاہتی ہے، اور اسی بات پر اس نے گھر چھوڑا کہ اس کا اور امی کا خیال تھا ثنیہ کو ابا نے زبردستی بھیجا ہے اور اسے یہ کہلوایا تاکہ پھر وہ دونوں کچھ نہ کر سکیں۔ انہوں نے تم سے ایسے کون سے کام کروائے کہ تمہیں ایک ٹیکسٹ کرنے کی بھی فرصت نہیں تھی؟ اس کا سوال اور لہجہ دونوں چپتے ہوئے تھے۔ میں کسی بھی انفلوئنس کے بغیر خود سوچنا، پرکھنا اور فیصلہ کرنا چاہ رہی تھی، اس لیے سب سے رابطہ بند کر دیا تھا۔ ثنیہ نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ کہاں چلیں؟ اس نے کار آگے بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ اپنے کچن ہی لے چلیں، وہاں کیا بات ہوگی؟ ظاہر ہے وہ اپنے ذاتی معاملات پر اپنے ملازمین کے سامنے بات نہیں کر سکتا تھا۔ کیا بات کرنی ہے؟ ثنیہ نے پوچھا۔ تم نے اتنے دنوں بعد بلایا، مطلب کچھ تو بات کرنی ہے، اور اکیلے رہ کر کیا فیصلہ کیا وہ بھی تو تمہیں بتانا ہوگا۔
اس نے ایک نظر بہن کو دیکھا۔ وہ میں ابھی بتا دیتی ہوں۔ وہ مسکرائی اور اس نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ مجھے ابا والا پرپوزل پسند ہے اور میں نے ابا سے کہہ بھی دیا ہے۔ سنی نے انڈیکیٹر دے کر کار سڑک کے کنارے روک دی اور پورا اس کی سمت گھما۔ کیا گھول کے پلایا تمہیں ان لوگوں نے؟ اس کے انداز میں پہلی والی شدت تھی، نہ تنفر۔ سنیا نے بغور سے دیکھا۔ آپ کیا گھول کے پی رہے ہیں یہ بتائیں پہلے۔ اس کی نظروں سے سنی کا بدلہ مزاج مخفی رہنا مشکل ہی تھا۔ سچ کہو، یہ امی ابا کی جنگ ختم کرنے کے لیے ہے یا کسی اور پریشر میں؟ اس نے اپنی بات ٹال دی۔ میں سچ کہوں گی تو مان جائیں گے؟ اس نے سر ہلایا۔ تو سنیں، اب یہ مکمل ارینج مینج نہیں ہوگی۔ اس نے سر جھکا کے دھیرے سے کہا۔ اگر گھر نہ چھوڑا ہوتا تو اس وقت وہ چیخ اٹھتا، کبھی یقین نہ کرتا، آسمان سر پر اٹھا لیتا، لیکن اس وقت وہ فوراً کوئی رد عمل نہیں دے پایا تھا۔ اس کی خاموشی پر سنیا نے سر اٹھایا۔ وہ اس کے گلابی کھلے کھلے چہرے کو دیکھ کے مسکرا دیا۔ واو! وہ شرما گئی۔ سنی اسٹیئرنگ پر ہاتھ مار کے ہنس دیا۔ کیسے تجسس فطری تھا۔ کئی بار مختلف حالات اور اجنبی لوگ ہمیں ہمارے ہی ایک نئے رخ سے متعارف کرواتے ہیں جو اوپر نظر آنے والی سطحی شخصیت سے گہرا اور زیادہ معنی خیز ہوتا ہے۔ اسے لگا سنیا نے اس کی کیفیت کی ترجمانی کی ہے۔ مجھے اس سے پہلے علم ہی نہیں تھا کہ مجھے ظاہری شخصیت سے زیادہ مقابل میں سینس آف ہیومر، اعتماد اور جنٹل مین رویہ امپریس کرتا ہے۔ دیکھ ہی رہا ہوں کس قدر امپریس ہو کہ امی سے پنگا لے کر شادی کے لیے تیار ہو گئی۔ وہ پھر ہنس دیا۔ مجھے وہاں آنٹی نے بتایا انہوں نے ایک ہی شرط رکھی تھی کہ اگر امی خود سے مان گئی تو ہی وہ شادی کریں گے اور مجھے سمجھانے یا کنونس کرنے کی کوشش نہ کی جائے۔ یعنی آپ اور امی کا ڈر بالکل بیجا تھا کہ ابا زبردستی یہ شادی کروا دیں گے۔ اس کے لیے فیصلے کو آسان کرنے والی کوئی ایک بات نہ تھی بلکہ ایک مکمل شخصیت تھی۔ اس کی ہنسی تھم گئی مگر وہ کچھ بول نہ سکا۔ اب آپ گھر چلیں اور امی کو منائیں۔ سنیا نے اگلا قدم سجھایا۔ آنٹی اب ٹھیک ہے، میں کل گھر جا رہی ہوں۔ ویسے آپ نے مجھے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ اس کی آنکھوں میں شک لہرایا۔ کیا کرتے رہے اتنے دن؟ کیا بدلا گیا ہے؟ میں سب بتاؤں گا، پہلے تمہاری نیا پار لگا دے۔ امی کو منانا اتنا آسان نہیں ہے۔ مجھے تو لگتا ہے ان کی ناراضگی کے ساتھ ہی شادی کرنا پڑے گی۔ ایسے تو نہ کہیں۔ اس نے سنین کے بازو پر ہاتھ مارا۔ کیسے منانا ہے یہ سوچیں گے، ابھی تو چلو منہ میٹھا کرتے ہیں۔ اس نے کار دوبارہ سٹارٹ کی۔ سنیا گھر واپس چلی گئی۔ جب ہی وہ رشتے پر راضی تھی تو اس کا یہاں رکنا بے معنی تھا۔ یہ الگ بات، وہ جانا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اپنا بوریاں بستر سمیٹا اور ارجمن کو اطلاع دے دی۔ گھر میں ایک نیا امتحان منتظر تھا، بلکہ اب تو آگے امتحان ہی امتحان دکھائی دے رہے تھے۔ سنیا کے لیے ہی امی کا مان جانا ناممکن لگ رہا تھا تو اس کا معاملہ تو وہ سننے کی روادار نہ ہوتی۔ کل صبح یہاں اس کی آخری صبح تھی۔ وہ کچھ دیر پائنتی پر ٹکا رہا، پھر کچھ سوچ کے دروازہ کھول کے باہر نکل آیا۔ حسب امید وہ اسے دیکھ کر بری طرح چونکی اور سنبھلی۔ آپ کافی چائے پی کر سو کیسے جاتی ہیں؟ وہ جھولے پر اس کے ساتھ بیٹھ تو نہیں سکتا تھا، لہذا ذرا فاصلے پر رک گیا۔ چائے کافی کے بعد مجھے 2-3 گھنٹہ نیند نہیں آتی۔ یہ ہاٹ چاکلیٹ ہے۔ اس نے مگ ذرا اونچا کیا اور اس کی اتنے دنوں کی الجھن دور ہوئی۔ اوہ! کچھ دیر دونوں چپ ادھر ادھر دیکھتے رہے۔ میں کل جا رہا ہوں۔ اس نے ہی پہل کی۔ جی، امی نے بتایا۔ وہ مگ کو ہتھیلیوں کے درمیان حرکت دے رہی تھی۔ میں نے یہاں امید سے زیادہ اچھا وقت گزارا ہے۔ پیے کے لیے میں بھی متعامل تھی، آشو کی وجہ سے کہ سب کنسیڈریٹ نہیں ہوتے، مگر اس کی نظریں مگ پر جمی تھی۔ آپ نے ابتدائی شوق کے باوجود اپنے ری ایکشنز اس پر واضح نہیں کیے۔ آشو کا خیال رکھنا، غیر ذمہ دارانہ رویہ نہیں اپنایا۔ اس سے آپ کی اچھی دوستی بھی ہو گئی تھی۔ پل بھر کو اس نے سر اٹھا کے دیکھا۔ دوستی تو اب بھی ہے اور رہے گی، اس نے تصحیح کی۔ وہ مس کریں گی آپ کو۔ گھر کے مکینوں کے علاوہ اتنے دن پہلی بار کوئی اجنبی ان کے ساتھ رہا تھا۔ اور آپ؟ وہ پوچھنا چاہتا تھا لیکن پہلے اسے جواب مرضی والا ملنے کا یقین چاہیے تھا۔ میں بھی مس کروں گی۔ اس نے عائشہ کا نام لے کر جملہ خاص نہیں کیا تھا بلکہ اسے گنجائش سے بھر دیا۔ میں ملنے آتا رہوں گا، آپ کو مسئلہ تو نہیں؟ مسئلہ کیسا؟ آشو خوش ہوگی۔ اس نے خوشی صرف عائشہ تک محدود کر کے گنجائش باقی نہ رکھی۔ یہاں اس کی آمد کے وقت یہ دور دور تک گمانا تھا کہ کبھی وہ اس سے یوں بات کرے گی۔ وہ دو مختلف مزاج، شخصیت، مختلف خیالات اور اصول کے مالک، بلکہ ہر معاملے میں ایک دوسرے کا تضاد تھے۔ ہبہ کے لیے وہ ناپسندیدہ افراد میں شامل تھا جس سے وہ کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ سرسری سا بھی نہیں، مگر عائشہ کے ساتھ اس کے رویے نے حیرت انگیز طور پر بہت کچھ بدل دیا تھا۔ اب جس طرح عائشہ کو ہینڈل کرتی ہیں میں امپریس ہوا ہوں۔ اتنی کم عمر میں اس نے اپنی اناٹمی قبول کر لی، اور یہ بھی کہ مشکل ہو تو مدد مانگنا شرم والی بات نہیں۔ اس کا اعتماد اور ان اپولوجیٹک، غیر معذرت خواہانہ ایٹیچیوڈ قابل تعریف ہے۔ اس نے کہہ تو دیا مگر افسوس بھی تھا کہ وہ اب بھی اپنے احساسات ٹھیک سے بیان نہیں کر پا رہا۔ وہ بہت پیاری بچی ہے۔ ہبہ بس مسکرا دی۔ یہاں تک کا سفر اتنا آسان نہیں تھا۔ محبت کے
दावे और उसे अपने साथ रखने के फैसले के बावजूद पहले वो खुद भी देर तक आयशा का बाजू नहीं देख पाती थी। आप प्रोस्थेटिक या रोबोटिक हैंड के बारे में ज़रूर सोचें। इस मामले में मैं किसी काम आया तो मुझे खुशी होगी। थैंक यू। हिबा ने उसे देखा। सुबह का लगा काजल अब मिटा सा था, लेकिन उसकी आंखों का सहर कम नहीं हुआ था। उसने जेब से मुट्ठी बाहर निकाल ली और उसके सामने की। हिबा ने हैरत से उसे देखा। उसने सर के इशारे से मुट्ठी में दबी चीज़ लेने को कहा। हिबा ने मग नीचे ज़मीन पर रखा और अपनी हथेली उसकी मुट्ठी के नीचे खोल दी। ओह! हथेली पर गिरा झुमका देखते ही बेख्तियार उसके मुंह से फिसला था। उस रात कार में मिला था, मुझे याद नहीं रहा। अब वो सच तो कह नहीं सकता था कि रोज़ ना सिर्फ झुमका याद था बल्कि वो उसे देखता भी था। अभी सामान समेटते वक्त नजर आया। जब इंसान झूठ कहता है तो उसे सच साबित करने की सही में इजाफी कोशिश ज़रूर करता है। अगेन थैंक यू। उसने हथेली बंद करके गोद में रख ली। उसका दिल किया सनी को सब सच बता दे, लेकिन वो चुप रही और सनी बड़ी कोशिश से खुद को मजीद कुछ बोलने से रोके हुए था। गुड नाइट। उसने गहरी और तवील नज़र उसके चेहरे के नाम की। गुड नाइट। वो भी नीचे रखा मग उठा के खड़ी हो गई। सनी वापस कमरे की तरफ चल पड़ा। वो भी मजीद वहाँ रुकी नहीं। जिस तूफान में वो दोनों घर से निकले थे वापस लौटे तो उससे बड़ा तूफान साथ था। बचपन में हॉस्टल में बच्चे बदल जाते हैं सुना था, मगर ये जवान बच्चे कब से बदलने लगे। इन दोनों की मुतफ़क्का राय कि उन्हें अब्बा का फ़ैसला मंजूर है सुनने के बाद वो बेयकीनी से उन्हें घूरती रही और इस खामोश वक्फे में वो दोनों सांस रोक के मुंतज़िर थे कि अब आतिशफ़िशा का दहाना खुला कि जब खुला। ये मेरे बच्चे नहीं कोई और है। उन्होंने हाथ फ़ज़ा में लहरा के ऐलान किया और उठ के कमरे में टहलने लगी। जो बच्चों की मर्ज़ी वो मेरी मर्ज़ी। अब्बा भी सुकून से कहते उठ के, शादी की तैयारी करो, बाकी बातें मैं खुद तय करके बता दूंगा। अब्बा का मिजाज किसी और ही सतह पर था। मेरी लाश से गुजर कर करिएगा शादी। अकब से तिलमिलाती आवाज़ आई जिसे उन्होंने मुकम्मल नज़रअंदाज कर दिया। करो तुम भी बाप के साथ मिलकर मुझे बेइज्जत। अच्छा तरीका ढूंढा है सारी दुनिया की नज़रों में मुझे गिराने का। अरे ऐसा कौन सा गुनाह है मेरी ख्वाहिश। अपनी औलाद के लिए जोड़ का रिश्ता ही तो चाहती हूँ ना। इस पर भी सारे मिलकर मुझे विलन बना रहे हैं। मैं क्या अपने बच्चों की दुश्मन हूँ। सारी दुनिया थू थू करेगी कि ऐसी कौन सी मजबूरी थी जो चांद जैसी बेटी एक लंगड़े के साथ बांध दी। ऐसे बेजोड़ रिश्ते पर मजाक बनेगा। वो शुरू हो गई थी। आज पहली बार सनिया और सनी को माँ की बातें बुरी और दिल दुखाने वाली लग रही थी। जब उनका दिल ऐसे इंसानों से लग गया था वो दोनों सर झुकाए उनके गुस्सा, झंझलाहट, बेबसी और मायूसी का इजहार सुनते रहे कि इस वक्त इनसे बहस या उन्हें समझाने की कोशिश के नताइज उल्टे ही निकलने थे। सनी तो अभी से सोच के हलकान हो रहा था कि उसकी बारी पर माँ का रद्द-ए-अमल क्या होगा। वो तीन एक तरफ और हमीदा तन्हा थी। इस बार ख़ानदान वाले भी ज़ोर शोर से बढ़ गए थे, कुछ हमीदा की तरफ कुछ सफ्दर की तरफ। आखिर सनी के नाना ने उन्हें समझाया वो इस रिश्ते पर खुशी सही, लेकिन अपनी एक ही बेटी और घर की पहली शादी भी यादगार बनाना चाहती थी। सो चारों ने चार उठते बैठते अपने साथ हुई ज्यादती और बच्चों के यूं बदल जाने पर बातें सुनाती तैयारियों में लग गई थी। वह फ़ोन पर बात करते हुए किसी काम से बाहर जा रहा था जब उसकी नज़र हिबा पर पड़ी। साथ आयशा और अर्जुमंद भी थी। अब तक वो जिस हुलिये में उसे देखता आया था इस वक्त वो उससे मुख्तलिफ थी। लश लश करता स्याह और सीमी जोरा जेवर मेकअप उसकी तैयारी आम मेहमान सी नहीं थी। उसे कई बार ख्याल आया कि इन तीनों को शादी में मदू करे, मगर वो वक्त से पहले हमीदा को खबर होने से डर रहा था। उनके लिए सनिया का धोखा ही कम नया था। अब अगर साथ ही उसके इरादों की खबर भी हो जाती तो आगे उसकी सोच मफलूज हो जाती थी। उसने आसपास बैठे लोगों को देखा, वो सब बराती थे। ये आफाक की रिलेटिव हैं। उसकी सोच दूसरी जानब से हो रही झुंझलाई हेलो हेलो ने वहीं रोक दी। उसके बाद वो मौका ही तलाशता रह गया किधर जाके उनसे बात करे। वो राहदारी में मुड़ा और एकदम रुक गया। सामने कदे-आदम आईने के सामने वो ही खड़ी थी। वो झुक के अपना दुपट्टा या कुर्ता ठीक कर रही थी। वो दबे पाँव आगे बढ़ा। हिबा ने सर उठाया और बाल पीछे करते हुए नज़र अपने अक्स के पीछे उसकी तरफ बढ़ रहे सनी पर ठहर गई। वो उससे फासले पर पीछे रुक गया, मगर शीशे में उनके अक्स एक दूसरे के साथ शाने से शाना मिलाए खड़े थे। काश अम्मी इस वक्त मेरी आंखों से ये जोड़ी देख सकती। वो इस मंजर को कैद करना चाहता था। बेख्तियार उसका हाथ जेब के फ़ोन की तरफ गया, मगर तब तक हिबा उसकी सिमत पलट गई। सरप्राइज्ड। हिबा ने खुद को संभाल के मुस्कुरा के पूछा। वो आज खुश थी। यस बहुत, लेकिन सनी का दिल संभल नहीं रहा था। फाक भाई मेरे तायाजाद है। ओह, उसे वाकई झटका लगा। मैं इतना बेखबर हूँ या ये दुनिया वाकई इतनी छोटी है। उसकी नज़रें ज़रा जो आवारा हुई हों। रज़ा भाई ने आपके हमारे यहाँ आने से पहले आपका तारुफ करवा दिया था। कभी तो उसे ये सच कहना था, तो अभी क्यों नहीं। अफाक भाई, अफाक रज़ा, घर में उनका नाम रज़ा है। ये एक और झटका था। वाह, उसे सब एक साथ हजम करना मुश्किल हो रहा था। यानी आप मेरे वहाँ आने का असल रीज़न भी जानती थी। उसे उसका इब्तदाई रूखा रवैया याद आया। हिबा ने इकबाल जुर्म के अंदाज में सर हिलाया। आंटी भी नहीं, मम्मा को नहीं पता था।
مطلب وہ آپ اور آپ کی فیملی کو جانتی ہیں، لیکن یہ ساری کہانی انہیں معلوم نہیں تھی۔ آپ نے کسی وجہ سے گھر چھوڑا ہے، اتنا انہیں علم تھا، اس لیے بھی انہوں نے اس نازک موضوع کو کبھی نہیں چھیڑا، اور میں بڑی شان سے بے وقوف بنتا رہا۔ اسے اس وقت اپنا آپ بھونک لگ رہا تھا۔ بے وقوف بننے یا بنانے والی تو کوئی بات نہیں، کوئی ایسا موقع آیا ہی نہیں کہ یہ ذکر نکلتا، ورنہ شاید آپ جان جاتے۔ وہ غصہ نہیں تھا، مگر یہ معلومات اسے خوش بھی نہیں کر سکی تھی۔ راہداری کے سرے سے آوازیں آنے لگی، میں آنٹی اور عائشہ سے مل کر آتا ہوں۔ اس نے سر ہلایا اور ہال کی سمت چل پڑی۔ اسے اب جلد سے جلد ثنیا سے بات کرنی تھی، اور وہ اس کے سر پر جا کھڑا ہوا۔ میں ابھی بھی آفاق کے چچا کی فیملی سے مل کر آ رہا ہوں۔ اس نے ثنیا کے بازو میں بیٹھی کزنس کو اٹھا کے پاس بیٹھتے ہوئے اس سے سوال داغا۔ کچھ تو لحاظ کریں، دلہن ہوں میں، ثنیا نے یاد دلایا۔ تم جتنا جلدی بتا دو گی میں اتنا جلد یہاں سے رفع دفع ہو جاؤں گا۔ وہ سنجیدہ تھا۔ امی ابا دونوں ہی آپ کے لیے فکر مند تھے۔ کسی دن ابا اور میری بات آفاق نے سن لی، اور پھر یہ تجویز رکھی کہ بیلا پور میں ان کے چچا کے یہاں ایک کمرہ خالی ہے، وہاں انتظام ہو سکتا ہے۔ ظاہر ہے آپ نے آفاق کے چچا کے گھر جا کر رہنے پر تو راضی ہونا نہیں تھا، لہذا تابش کو آگے کیا اور آپ مان بھی گئے۔ سب نے مل کر مجھے الو بنایا، وہ سوچتا رہا اور ہاتھ ملتا رہا۔ کچھ دیر بعد وہ عائشہ اور ارجمن سے ملا۔ وہ دونوں خوش تھیں۔ عائشہ کو اس سے شکایت تھی کہ اس نے جانے کے بعد ایک بار بھی فون کیا نہ ملنے آیا۔ سوری، اس نے کان پکڑے، شادی کی تیاریوں میں بزی ہو گیا تھا، لیکن پرومس اب کال بھی کروں گا اور ملنے بھی آؤں گا، اس نے وعدہ کیا۔ وہ رات بستر پر لیٹی تو راہداری کے شیشے کا عکس ذہن کے پردوں پر لہرایا۔ اس نے کروٹ بدلی۔ سنی نے کوئی مسئلہ کھڑا نہیں کیا۔ اس بات پر ثنیا کو بہت حیرت ہے۔ رضا نے اسے بتایا تھا۔ آپ کو لگتا ہے جس سوچ کے ساتھ آپ پروان چڑھے ہوں وہ یوں چند دنوں میں بدل سکتی ہے؟ اسے یہ خیال پریشان کر رہا تھا۔ ہونے کو اس دنیا میں سب ہو سکتا ہے، ناممکن کچھ نہیں۔ وہ ہمیشہ سے ایسے ہی رجایت پسند تھے، ہمیشہ مثبت بات کرنے والے، کوئی روشن پہلو ڈھونڈنے والے۔ پتہ نہیں کیوں مجھے یقین نہیں آتا، اس کے انداز میں قائل کرنے والا عنصر نہیں تھا۔ یقین نہیں آتا یا تم یقین کرتے ہوئے ڈر رہی ہو؟ وہ مسکرائے تھے۔ وہ ان کے سامنے گول مول بات کرنے سے گریز کرتی تھی کہ وہ اس کے آر پار دیکھ لیتے تھے، صرف اس لیے کہ وہ حسن پرست ہے یا خود حسین ہے۔ انہوں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، شاید پتہ ہے پھر اسے لوگ حسد کہتے ہیں، کم صورت اور بدصورتوں کی جلن۔ حق ہاں، کچھ بھی۔ وہ ہنسی، تم صرف اس وجہ سے ہی تو اس کی سوچ بدل گئی ہے یہ ماننے کو تیار نہیں ہو۔ وہ چپ رہی تھی۔ اچھی یا بری جیسی بھی ہوں، صرف ظاہری صورت کو کسوٹی بنا کر انسان کو پرکھنا اور باقی خوبیوں خامیوں کا بالکل نظر انداز کرنا ہی تو غلط ہے۔ تم بھی وہی غلطی کر رہی ہو۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ ولیمے والے دن اسے ذرا فرصت تھی۔ اس دن عائشہ سارا وقت اس کے ساتھ رہی، اور اسے اپنی امی کی نظریں بھی محسوس ہوتی نہیں۔ چند ماہ پہلے اگر یہ شادی ہوتی تو شاید وہ بھی حمیدہ کی طرح بظاہر خوش مگر اندر سے ناراض سا گھوم رہا ہوتا، یا بہت ممکن تھا وہ یہ شادی ہونے نہ دیتا۔ تاہم اس وقت اسے اسٹیج پر آفاق اور ثنیا کو دیکھ کر پرفیکٹ کپل والی خوشی ہو رہی تھی۔ کاملیت کی اس مساوات میں ثنیا کا حسن اور آفاق کے پیر کا نقص بالکل بے معنی تھے۔ ایک سے دھمکتے چہرے، خوشی سے لبریز آنکھیں، مسکراتے ہونٹ، انداز سے چھلکتا ایک دوسرے کو پا لینے کا اطمینان، اور ذرا سے وقت اور بے شمار نظروں کا مرکز ہوتے ہوئے بھی ایک دوسرے کا خیال اور احساس کرنے والی معمولی حرکات اور تاثر، یہی تو مثالی جوڑا تھا، ایک دوسرے سے مطابقت رکھنے والا، ایک دوسرے کو مکمل کرنے والا، کہ اسے یقین تھا وہاں سے آفاق کو ہٹا دیا جائے تو ثنیا کا تبسم معدوم ہو جائے گا، اور ثنیا اس جگہ نہ ہوئی تو آفاق بجھ جائے گا۔ اس کی امی اور اسے اس سے پہلے اس خطاب کے لیے جن خوبیوں کی تلاش تھی، ان کا ہونا نہ ہونا اس پل قطعی غیر اہم تھا۔ اسے خوشی تھی کہ ثنیا نے ماں کی بیجا توقعات اور ضد کو دیکھتے ہوئے خود فیصلہ کیا، اور پھر اس پر ڈٹی رہی تھی۔ اس نے دنیا اور لوگوں کی نگاہوں اور باتوں کو اہمیت نہیں دی تھی۔ جب سارے مہمان چلے گئے اور صرف گھر والے قریبی رشتہ دار ہی ہال میں موجود تھے تو ثنیا نے اسے اپنے پاس اسٹیج پر بلایا جہاں وہ تنہا تھی۔ اب بتا دیں کیا چل رہا ہے؟ ثنیا نے گہرا سانس لیا۔ امی کو ایک ڈیفرنٹلی ایبلڈ بچی کی ماں کے ساتھ میری شادی پر راضی کرنا ہے۔ ثنیا کا منہ کھلا رہ گیا۔ تفصیل میں نہیں بتاؤں گا، اس نے ہاتھ اٹھا کے عکا کیا۔ بس کوئی اسٹریٹجی، کوئی پلان بتاؤ کہ یہ ناممکن کام کیسے ہوگا؟ آپ ہبہ کے لیے کہہ رہے ہیں؟ اس کا انداز سنی کو سمجھ نہیں آیا۔ ہبہ اور عائشہ؟ ثنیا نے ایک گہرا سانس بھرا اور پشت پیچھے ٹکا دی۔ وہ اس لمحے بھول گئی تھی کہ ولیمے کی دلہن ہے۔ کیا ہوا؟ اس کا انداز عجیب تھا۔ مجھے وقت تو دیں آپ، یعنی آپ عائشہ کو، اور اس کے باوجود بھی حق ہاں، اس دنیا میں کچھ ناممکن نہیں۔ نو ڈیٹیلز پلیز۔ اس کا صبر ختم ہوا۔ ثنیا پشت کا سہارا چھوڑ کے آگے آئی۔ عائشہ ہبہ کی بیٹی نہیں، ہبہ ان میرڈ ہے۔ آسمان سنی کے سر پر گرا تھا۔ آنٹی اوپر آ رہی ہیں، باقی باتیں بعد میں، ثنیا نے کہا، اور وہ سکتے سی کیفیت سے نکلتا اٹھ گیا۔
वो बाप बेटी रोज़ सुबह की सैर की आदी थे। अक्सर घर से कुछ फासले पर तालाब तक जाते, जिसके गिर्द सुबह खेज और चहलकदमी के शौकीन लोगों के लिए ख़ास पक्की पगडंडी बनी थी। ऐसी ही एक सैर के दौरान सुबह सुबह गपशप करते तेज़ तेज़ कदमों से आगे बढ़ते हुए वो एकदम रुक गई। क्या हुआ, थक गई? सुने ना पापा, उसने हाथ उठाकर जैसे उन्हें खामोश रहने को कहा। आवाज़ बेटी को देखकर उन्होंने भी तवज्जो से फिजा की खामोशी में कुछ सुनने की कोशिश की। उस तरफ वो हल्की सी आवाज़ की सिमट पड़ी। तालाब से लगी सड़क के किनारे लगे घने दरख्तों के दरमियान बेंच रखे थे, जिनका रुख तालाब की तरफ था। आवाज़ ऐसे ही एक बेंच से आ रही थी। वो दोनों बेंच के सामने पहुंचे। हाँ, वहाँ कपड़े में लिपटे एक नौज़ायदा बच्चा था। कौन बच्चे को यूं छोड़कर वॉकिंग कर रहा है? कितने गैर जिम्मेदार हैं। उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई, मगर जैसे अंधेरे में उनके अलावा और लोग भी थे। उन्होंने रुक कर सबसे पूछा। सब इस बच्चे से अनजान थे। तब तक वो बच्चे को गोद में उठा चुकी थी, जो रो रो कर थक चुका था। वहाँ कुछ देर इंतजार के बाद वो करीबी पुलिस स्टेशन पहुंचे। वहाँ बच्चे की जीन्स और उसके जिस्मानी नुक्स का इल्म होते ही पुलिस ने कह दिया कि जानबूझकर इसे मरने के लिए वहाँ छोड़ गया है। और उसे यकीन नहीं है, कितना संग दिल कैसे हो सकता है कि इस नन्ही सी जान पर यूं जुल्म ढाए। काफ़ी बहसो तकरार और वक्त गुजारी के बाद हिबा के इसरार पर वो बच्ची को घर ले आए कि पुलिस को जब कुछ इल्म हो या किसी वारिस का पता मिले तो वो इनके यहाँ से बच्ची को ले जाएंगे। अर्जमंद को ये एकदम पसंद नहीं आया था, लेकिन बाप बेटी का किसी की सुनते थे। कुछ दिन तो ये तवक्का रही कि पुलिस कुछ करेगी। अगर वारसों का पता नहीं चला तो खुद ही बच्ची को ले जाएगी और किसी यतीम खाना या एनजीओ के सुपुर्द कर देगी। लेकिन जब बच्ची एक घर में महफूज थी तो वो क्यों हाथ पैर हिलाते? अब्दुल कादिर पाबंदी से पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाते रहे और जल्द ही उन्हें अंदाज़ा हो गया कि बच्ची का फैसला उन्हें ही करना होगा। एक नौज़ायदा बच्ची का ख्याल रखना, जबकि उसकी माँ भी ना हो, आसान नहीं था। सारा घर उसकी खिदमत पर मामूर रहता। बच्ची भी सख्त जान थी, उसमें जीने की चाह थी, जो वो अपने कमज़ोर वजूद के साथ ही नामुसाइद हालात से लड़ रही थी। पहले ही पैदा करने वाले उसे मरने के लिए छोड़ गए थे और एक बार फिर उसे दुनिया के रहम करम पर छोड़ देने के लिए किसी का दिल आमादा नहीं था। मगर उसे हमेशा के लिए घर रखना या अपना लेना भी हल नहीं था कि ये बड़ी जिम्मेदारी थी, ख़ास तौर पर उस वक्त जब बच्ची जिस्मानी तौर पर तबई नहीं थी। जब भी वो आपस में बात किया करते कि क्या किया जाए, हिबा की एक ही जिद होती कि उसे हम साथ रखेंगे। ताया ताई ने एक ऐसे बच्चे की परवरिश की थी, उन्हें खूब तजुर्बा था कि शूर आने के बाद ऐसे बच्चों का बचपन और लड़कपन, इन बच्चों के साथ साथ घर वालों का भी कड़ा इम्तिहान होता है। वो इन अजनबी माजूर बच्चे के साथ रखने के हक में नहीं थी, मगर यहाँ रज़ा ने हिबा का साथ दिया। ये आसान नहीं होगा, सब कुछ अच्छी तरह सोच लो। ये ना हो कुछ दिन बाद झेल ना सको तो फिर इससे छुटकारा पाने के लिए दुनिया के रहम करम पर छोड़ दो। वो तन्हाई में उसे समझाते। वक्त गुजरता रहा और अब्दुल कादिर के पुलिस से फॉलोअप लेने के मामूल में कोई तब्दीली नहीं आई। हिबा अब भी किसी कीमत पर बच्ची को कहीं और छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी। इस मासूम जान से इब्तदाई हमदर्दी अब अपनाइत और मोहब्बत में बदल गई थी। चंद दिनों में ही इस बच्ची से उसकी उनसीयत बड़ी गहरी हो गई। अड़ोस पड़ोस के लोग और रिश्तेदारों तक खबर फैल गई और वो इस अजीब बच्ची को देखने आते। गहरे रंग और अधूरे बाजू वाली इस जननी जान को देखकर सब पल भर को चुप हो जाते तो उनके चेहरे पे इख्तियार ही कराहियत का इजहार कर बैठते। और ऐसी हर आमद के बाद हिबा का इस्तेकलाल पुख्ता होता गया। एक बेकसूर और मासूम के साथ लोगों का रवैया उसे दुनिया के बेहिस और बेरहम होने का यकीन दिलाता गया। उसकी बातें और हसास तबीयत देखकर अब्दुल कादिर कोई सख्त और हतमी फैसला नहीं कर सके। बिलाहर सब ने इस फैसले पर इत्तफाक किया कि जब तक इस बच्ची के वालिदैन या कोई वारिस नहीं मिल जाता वो उसकी निगहदाश्त करेंगे और उनके मिलते ही बच्ची उन्हें दे दी जाएगी। ना चाहते हुए भी घर में अर्जमंद और हबीब भी बच्ची से मानूस हो गए थे। इस इंतज़ार में आयशा 3 बरस की होगी। हबीब भी शादी के बाद बैरून मुल्क चला गया, मगर आयशा के वारसों की कोई खबर न मिली। उसने स्कूल जाना शुरू किया तो हिबा ने वही मुलाजमत कर ली। उसी साल अब्दुल कादिर का इंतकाल हो गया। आयशा के मुतालिक सभी जानते थे, लेकिन जब शादी के लिए प्याम आना शुरू हुए तो हिबा ने अपनी शर्त रख दी। हबीब ने किसी अच्छे यतीम खाने या किसी ख़ानदान को गोद देने की तजवीज़ रखी तो वह हत्थे से उखड़ गई। उसने यहाँ तक कहा कि वो अमेरिका या किसी यूरोपीय मुल्क में उसके लिए गोद लेने वाला जोड़ा ढूंढ देगा, मगर वो नहीं मानी। पहली बार अर्जमंद को अफसोस हुआ था क्यों उन्होंने अपनी जेठानी को हिबा को दूध पिलाने की इजाज़त दी थी। हिबा चंद माह की थी जब उनके यहाँ भी बेटी की पैदाइश हुई, जो तिब्बी पेचीदगियों की वजह से चंद हफ्तों में ही वफात पा गई। इधर अर्जमंद भी कुछ तिब्बी मसाइल से नबर्दा आजमा थी और इसका असर 2 माह की हिबा पर पड़ रहा था। इस वक्त तो ये काम दोनों के लिए सहूलत और राहत का बाइस था, मगर अब जब वो रज़ा और हिबा को एक ही मौका पर मुतफिक देखती तो कभी मलाल होता था कि काश उन्होंने वो ना किया होता। उनकी बेटी की शराइत और पसंद पर पूरा उतरने वाले वाहिद इंसान को उन्होंने उसका रज़ाई भाई बना दिया था। बचपन से ताया के तीनों बच्चों से उसके अच्छे ताल्लुकात थे और वह ये हकीकत भी जानती थी कि रज़ाई बहन भाई हैं, इसलिए भी ज़्यादा आज़ादी से घुल मिल के रहती थी।
تایا کا انتقال اس کے والد کی وفات سے کے چند ماہ قبل ہوا تھا۔ ہبا اپنے پاپا کے بعد رضا سے زیادہ قریب تھی، جو باتیں ماں اور حبیب سے نہیں کرتی تھی وہ رضا کو بڑے آرام سے کہہ دیتی تھی۔ پھر گھر میں ایک اور زلزلہ آیا۔ اس نے ہبا اور عائشہ کی شناخت بتائے بنا ہی اپنا مدعا پیش کیا تھا۔ حمیدہ کا رد عمل حسب توقع تھا۔ وہ اپنی بات کہہ کر بالکل خاموش ہو گیا۔ اب حمیدہ کہ تیش کا چرہا دریا اترتا تبھی اس کا دوبارہ اس موضوع کو چھیڑنے کا ارادہ تھا۔ رضا کی بات سن کر وہ فوراً کچھ کہنے کے قابل نہیں رہی، مگر جلد ہی دل سنبھال لیا۔ آپ کو لگتا ہے اس بات پر مجھے خوش یا متاثر ہونا چاہیے؟ اسے عائشہ کو ساتھ رکھنے پر اعتراض نہیں، کیا یہ خوش اور متاثر ہونے والی بات نہیں؟ مجھے اس خبر پر کچھ فیل نہیں ہوا۔ اس نے سر جھٹکا کر جھوٹ بولا، مانو دوسری جانب وہ اس کا چہرہ دیکھ رہے ہوں۔ تمہیں کیوں خوشی نہیں؟ اس سے باتیں گلوانا رضا سے بہتر کوئی نہیں جانتا تھا۔ پتہ نہیں، دوسری جانب رضا مسکرائے، وہ ہمارے ولیمے کے دن تک عائشہ کو تمہاری سگی اولاد سمجھتا رہا ہے۔ ہبا نے سر اٹھایا، مارے حیرت کے اس کی آواز سلب ہو گئی تھی۔ میں رکھتا ہوں، پھر بات کریں گے۔ دوسری طرف سے سلسلہ منقطع ہوا۔ ہبا نے فون سامنے کر کے اسے گھورا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا اس سے نکلی صوتی لہروں کا مطلب وہی تھا جو وہ سمجھ رہی تھی۔ دونوں انکشاف اپنی اپنی جگہ معمولی سے تھے، مگر جب انہیں ایک ساتھ ایک خواہش کی طرح سوچا تو وہ سب کچھ بدل گیا۔ باقاعدہ کوئی رشتہ تو ابھی تک آیا نہیں تھا، لیکن رضا اور تائی نے انہیں سنی کے بارے میں بتا دیا تھا۔ اس وقت ارجمن سے زیادہ مطمئن کوئی نہیں تھا۔ ان کی سب سے بڑی فکر ختم ہو گئی تھی۔ جانتی تھیں ابھی ایک بڑا مرحلہ سنی کی والدہ کا راضی ہونا ہے، تاہم پھر بھی انہیں یقین تھا کہ بات بن جائے گی۔ کچھ بولو بھی۔ ارجمن نے اس کا شانہ ہلایا۔ ماما، وہ آنسوؤں نے بات مکمل نہیں ہونے دی۔ پہلے تم رونا بند کرو۔ انہوں نے اس کا چہرہ تھام کے آنسو پونچھے۔ اس کی نظر دروازے میں سنی پر پڑی اور وہ سنبھل گئی۔ سنی اندر داخل ہوا۔ پولیس اسٹیشن سے فون تھا، آشو کے گارجین مل گئے ہیں۔ اس نے وہ مشکل جملہ مکمل کیا۔ تو اس میں اتنا رونے والی کیا بات ہے بیٹا؟ السلام علیکم۔ سنی کی آواز پر وہ پلٹی۔ وعلیکم السلام، تم کب آئے؟ ہبا کھڑی ہو گئی۔ بس ابھی۔ اس نے اچڑتی نظر ہبا پر ڈالی۔ ماما، وہ ان کا بازو پکڑ کر انہیں سنی سے دور لے گئی۔ بیٹھو بیٹا۔ اس کے ساتھ جاتے ہوئے انہوں نے مڑ کے سنی سے کہا، جی۔ وہ چونکہ سب سن چکا تھا اس لیے ادھر ہی متوجہ تھا کہ اب وہ کیا کرنے جا رہی ہے۔ پولیس نے انہیں ہمارا ایڈریس دے کر یہاں بھیجا ہے، وہ آ رہی ہیں۔ اس کی دبی سی آواز وہ بھی سن سکتا تھا۔ میں نہیں چاہتی ابھی عائشہ ان سے ملے۔ ارجمن کو اس کی بات درست لگی۔ تم آشو کو تیار کرو۔ انہوں نے اسے اندر بھیجا اور خود سنی کے پاس آئیں۔ ذرا دیر بعد جب وہ عائشہ کو لیے ہال میں آئی تو سنی تیار تھا۔ بیٹا، انکل آپ کو ٹریٹ کے لیے باہر لے جانے آئے ہیں۔ ارجمن نے کہا تو وہ چونکی۔ اس کا خیال تھا ارجمن خود عائشہ کو کہیں لے جائیں گی۔ چلیں۔ عائشہ اچھل کے اس کے پاس پہنچی۔ چلو۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے باہر چلا گیا۔ ماما، میں تمہیں ان لوگوں سے اکیلے بات کرنے چھوڑ دوں، جانے کون ہیں، کتنے ہیں، کہاں ہیں اور کیوں آئے ہیں، اتنے برسوں بعد کیسے ری ایکٹ کریں گے؟ وہ بھی فکر مند اور پریشان تھی۔ کچھ دیر بعد اطلاعی گھنٹی کی بجائے پھر فون بج اٹھا۔ ارجمن نے بات کی اور کسی قدر سکون کے ساتھ فون رکھ دیا۔ کوئی غلط فہمی ہوئی تھی۔ آشو کی فوٹوز دیکھ کر انہوں نے کہا ان کی بچی کا ہاتھ مکمل تھا۔ مایوس ہو کے واپس چلے گئے ہیں وہ لوگ۔ اوہ، اسے بھی سکون آیا۔ اسے اپنے باپ سے کیا وعدہ یاد تھا کہ جب بھی عائشہ کے والدین یا خاندان ملے گا وہ عائشہ کو ان سے دور نہیں رکھے گی، مگر دل میں کہیں یہ خواہش بھی تھی کہ کاش وہ کبھی ملے ہی نہیں۔ عائشہ کے لیے یہ قبول کرنا آسان نہیں ہوتا کہ اسے یوں چھوڑ دینے کے بعد وہ اب آئے ہیں۔ ہال سے عائشہ کی آواز آنے پر بھی وہ خود پر جبر کیے کمرے سے نکلی نہیں۔ کچھ دیر بعد عائشہ اندر آئی۔ شکل سے ہی تھکی لگ رہی تھی۔ ہم بہت ساری رائڈس پر بیٹھے اور وہ ہبا کے پوچھنے سے پہلے ہی شروع ہو گئی کہ اس کے پاس سنانے کو دوسری دلچسپ رودات تھی۔ ہبا نے احوال سنتے ہوئے کپڑے تبدیل کروائے، پھر اس نے برش کیا اور بستر پر لیٹتے ہی سو گئی۔ ہال میں جانے اب تک سنی موجود تھا یا نہیں۔ ذرا دیر یوں ہی عائشہ کے پاس لیٹے رہنے کے بعد وہ کمرے کی بتی بجھا کے باہر آئی تو ارجمن اپنے کمرے میں جا رہی تھی۔ وہ اپنے خیال میں گم باہر نکلی اور جھولے کے پاس پہنچ کر ٹھٹک گئی۔ سنی وہاں اس کا منتظر تھا۔ اس کا لاپرواہ انداز بدل کے محتاط ہو گیا۔ اسے دیکھ کے وہ جھولا چھوڑ کے کھڑا ہو گیا۔ دونوں کہاں سے شروع کریں، سوچ کر بڑی دیر چپ رہے۔ ہبا کو رضا کی بات یاد آئی، بلکہ وہ تب سے مسلسل وہی سوچتی رہی تھی تاوقت یہ کہ پولیس اسٹیشن سے فون نہیں آیا تھا۔ عائشہ سو گئی؟ آخر سنی نے پہل کی۔ آنے والے پلوں کے ممکنات نے دل و ذہن کو چوکنا کر رکھا تھا۔ بیٹھو۔ اس نے جھولے کے پاس سے ہٹ کر اسے بیٹھنے کو کہا۔ ایسے ہی ٹھیک ہوں۔ آپ کسی کام سے آئے تھے؟ آتے ہی ارجمن نے اسے عائشہ کے ساتھ روانہ کر دیا تھا۔ بہت ضروری کام سے۔ اس نے ایک طویل مذاکرے کے لیے سکون سے جیب میں ہاتھ ڈالے۔ ہبا پوچھ کے پچھتائی، سنیا کے بعد میرا نمبر ہے شادی کے لیے؟ اور اس نے تمہید اور مہید اور ماحول بنانے کا تکلف نہیں کیا۔ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اسے اس قدر سیدھی بات کی توقع نہیں تھی۔ شادی کوئی ایڈونچر نہیں ہے کہ ناممکن لگنے والی بات کو ممکن کر دکھانے کا چیلنج پورا کیا اور خوش ہو گئے۔ اس کا لہجہ خود بخود طنزیہ ہو گیا تھا۔ یہ کیوں ناممکن ہے؟ اس نے طنز نظر انداز کیا۔ ہبا کو امید نہیں تھی کہ وہ اس قدر سنجیدگی سے بات کرے گا
اور اب یہی سنجیدگی اسے بےقل کر رہی تھی۔ آپ کے خیالات کا مجھے علم ہے اور ہمارا کوئی میچ نہیں۔ کیوں میچ نہیں؟ ہبا نے سر اونچا کیا۔ وہ لمبا چوڑا بندہ محض خوبرو نہیں تھا بلکہ اس کے ہر انداز، ہر ادا سے جمال اور کمال سے لگتا تھا۔ یہ اختیاری کوشش تھی یا یہ خوبی بھی ودیت کی ادا تھی، اسے نہیں معلوم، مگر وہ کبھی بھی ایک خود پسند شخص کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ وہ کسی احساس کمتری میں مبتلا نہیں تھی بلکہ خود کو بہتر جانتی تھی۔ پتہ نہیں آپ کیا سوچ رہے ہیں، لیکن یہ جو بھی ہے وقتی ہے۔ آپ جیسے حسن پرست کے لیے یہاں کچھ نہیں ہے۔ اس نے بھی سنجیدگی اپنائی۔ تمہارے نزدیک اچھی یا حسین چیز کو پسند کرنا غلط ہے؟ نہیں، لیکن اپنے معیار سے کم کو کمتر اور حقیر سمجھنا غلط ہے۔ اور مجھ سے کب یہ غلطی ہوئی؟ ہبا خاموش رہی۔ میں مانتا ہوں مجھے پہلے مخصوص خوبیوں والا حسن ہی اچھا لگتا تھا، لیکن پھر مجھے تم اچھی لگیں، عائشہ بھی، جن میں وہ مخصوص خوبیاں نہیں تھیں۔ تم دونوں سے پہلے میں نے اس خوبصورتی پر توجہ نہیں دی تھی، ان مخصوص خوبیوں سے ہٹ کر سوچا نہیں تھا، اور میں یہ بھی مانتا ہوں یہ میرے قصور ہے۔ پسند کبھی کبھی بدل جاتی ہے، اس سے بہتر نمر بدل سامنے آئے تو مزاج اس جانب کھینچتا چلا جاتا ہے۔ پہلی چیز اہمیت اور وقت کھو دیتی ہے۔ اتنی عمر تجربہ نہیں میرا جو اس فلسفے کی صداقت اور مخالفت میں کچھ کہہ سکوں، لیکن اتنا یقین ہے محبت نہیں بدلتی، نہ اس کا نعم البدل ہوتا ہے۔ وہ ایک قدم آگے ہوا۔ مجھے یقین نہیں آتا اور نہ میں ساری زندگی اس ڈر میں گزار سکتی ہوں کہ کب کوئی حسین چہرہ میری جگہ لے لے۔ وہ اپنے اندر اترتے لطیف احساسات اس پر عیاں نہیں کرنا چاہتی تھی، سو لہجہ سپاٹ رکھا۔ پھر بھی اپنا جملہ اسے پسند نہیں آیا کہ اس میں کہیں سنی کی بات کی قبولیت جھلک رہی تھی۔ ہبا، اسے دکھ ہوا تھا جو اس کی آواز سے مترشح تھا۔ حسن پرست ہونے کا مطلب نظر بار، فلرٹ یا دل پھینک ہونا نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب ہے جو مجھے بھاگ گیا وہ واقعی حسین ہے، اور اس کے بعد مجھے کسی چہرے کی چاہ ہے نہ ضرورت۔ اس کی نظر اور لہجہ ہبا کو بے آرام کر گیا۔ اسے لگا سارا اعتماد بھاپ بن کے اڑنے لگا ہے۔ اس کی لرزتی پلکیں اور اضطراب کے مظہر ہونٹ سنی سے مخفی نہیں تھے۔ مجھے پہلے آشو اچھی لگی، محبت پہلے آشو سے ہوئی۔ میں نے پہلے اسے اپنی زندگی میں شامل کرنے کا سوچا، پہلے اسے خوش رکھنے اور مشکلوں سے بچانے کی خواہش جاگی، پھر اسے مکمل گھر دینے کی خاطر تمہیں دیکھا اور دل ہار گیا۔ میرا یقین کرنے کے لیے یہ سچ کافی ہوگا۔ اس نے دھیمے لہجے میں بات مکمل کی اور چند پل اس کے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھنے کے بعد پلٹ کے گیٹ کھولا اور چلا گیا۔ کچھ دیر بعد کار کی آواز آئی اور پھر دور ہوتی گئی۔ ہبا سینے پر ہاتھ رکھ کے جھولے پر گر سی گئی۔ پھر کمال یہ ہوا کہ کچھ وقت بعد حمیدہ مان گئی، لیکن ہبا راضی نہ ہوئی۔ اس کی ہاں کا انتظار سب کے لیے لمبا امتحان ثابت ہوا تھا، جو شکر تھا بالآخر ختم ہوا۔ اس نے زندگی میں کبھی اتنی تیزی سے ہاتھ نہیں چلائے تھے جتنے اس وقت۔ 7 6 5 پیچھے سے کورس میں آ رہی الٹی گنتی کی آوازیں اسے اور بکھلا رہی تھیں۔ ڈن! اس کے ون کہتے ہی ہبا نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کے اعلان کیا اور پلٹی۔ پسینہ پسینہ صورت اور اکھڑی سانسوں سے معلوم ہوتا تھا میراتھن دوڑ کے آئی ہے، لیکن یہ اس سے بھی کٹھن کام تھا۔ پکانا سرو بھی کرو اب۔ میز پر دونوں بندے ہاتھ ٹکا کر بیٹھیں۔ ارجمند نے کہا۔ میز پر وہ تنہا نہیں تھی، ان کے دائیں بائیں عائشہ اور سنی تھے۔ سب کی نانا کے باوجود اس کی چھوٹی موٹی مدد کرنے والی بلقیس اس سے فاصلے پر کھڑی تھی۔ اس نے پلیٹ میں پلاؤ نکالا اور ساتھ رائتا سلاد بھی۔ بلقیس، ان کی نئی ملازمہ نے پلیٹیں ان تینوں ججوں کے سامنے رکھی۔ تم بھی آ جاؤ، ارجمند نے بلقیس کو دعوت دی۔ اور میں؟ اس نے ایپرن کھولتے ہوئے پوچھا۔ ہم پہلے چکھ تو لیں، یہ کھانے لائق ہے یا تم سے دوسرا کچھ بنوانا پڑے گا؟ عائشہ اور سنی منہ دبا کے ہنسنے لگے۔ اب خام خواہ مجھے سکھانے پر تلی ہے ماما۔ اس نے ایپرن گردن سے نکال کے کرسی کی پشت پر رکھا اور خود بھی بیٹھ گئی۔ بلقیس اچھا پکا لیتی ہیں، اور پھر شیف شوہر کا کیا فائدہ اگر مجھے ہی کچن میں کھپنا ہے؟ دوسرا جملہ اس نے منمناتے ہوئے کہا جو سب نے ہی سن لیا۔ سن لو، اس نے اس وجہ سے شادی کی ہے تم سے؟ ارجمند نے پہلا لقمہ منہ میں ڈالا۔ وہ ساس کا لحاظ کرتے ہوئے بس مسکرا دیا، ورنہ جواب تو اس کے پاس بڑا معقول تھا۔ نہ۔ ارجمند نے عائشہ کا منہ کی جانب سفر کرتا چمچے والا ہاتھ پکڑا۔ نمک ہی نمک ہے، اور کھڑا گرم مسالہ اس قدر جلا دیا کہ ان کی بات مکمل ہونے سے پہلے کرسی کھسکا کے فریج کی طرف بڑھی اور اندر سے پیکڈ ڈبے نکال کر میز پر رکھے، جو حفظ ما تقدم کے طور پر سنی رات ہی ساتھ لے آیا تھا۔ تم اسے سیکھنے ہی نہ دینا۔ انہوں نے افسوس سے داماد کو دیکھا۔ آپ واپس آئیں گی، تب تک وعدہ ہبا سب سیکھ چکی ہوگی۔ وہ بس مجھے آپ کے سامنے سختی کرتے ڈر لگتا ہے۔ حق ہا۔ اس نے آنکھیں پھیلا کے شوہر نامدار کو دیکھا۔ آشو کو اپنی برتھ ڈے کا ڈنر اور کیک تمہارے ہاتھوں کا بنا چاہیے۔ کیوں آشو؟ اس نے عائشہ کو دیکھتے ہوئے ہاتھ اس کے سامنے اٹھایا، جس نے ہائے فائے دے کر سر ہلاتے ہوئے ہبا کو دیکھا۔ اسی لیے تو سیکھنا پڑے گا۔ اب وہ چیلنج والے انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ سارے چلا کے ایک طرف تھے۔ میں یہ گرم کرتی ہے۔ بلکہ اس نے ڈبے اٹھائے اور وہ واپس کرسی پر گر گئی۔ سنی کی تو رکھی پلیٹ سے چمچ بھر کے منہ میں ڈالا کہ بھوک سے برا حال تھا، اور پھر حال اس سے بدتر ہو گیا۔ وہ فیصلہ نہ کر سکی
मुंह के लवाजमात निकले या उगले, जबकि बाकी हाजरीन फैसले के मुंतजिर उसे ही घूर रहे थे। अर्जमंद कुछ वक्त के लिए हबीब के पास गई थी। हबीब अर्जमंद को हमेशा के लिए अपने पास बुलाना चाहता था। उसका इरादा हमेशा ये घर फरोख्त करके किसी बड़े टावर में फ्लैट खरीदने का था। अर्जमंद और हिबा इस बात के लिए राज़ी नहीं थी, मगर इस बार इस मकान के खरीदार ने उन्हें कायल कर लिया था। अब हिबा का मेका ही उसका अपना घर था। वो जानता था दिल पर पत्थर रख के हमीदा ने उसे हिबा से शादी तो करने दी, मगर उनके लिए हम वक्त आयशा को सामने देखना आसान नहीं था। कुछ फासला और वक्त ही उनकी सोच और ये हालात बेहतर कर सकता था। ऐसे में इसी घर को ख़रीद लेना उसे दुरुस्त लगा। अब्बा भी इस बात पर मान गए थे। बस यही एक चीज़ तुम्हारी हलक के दूसरी तरफ उतारने लायक होती है। हिबा से हॉट चॉकलेट का मग लेते हुए उसने इतराफ़ किया, जो उसे हमेशा ताना महसूस होता था। वो एक ही चीज़ पर बीवियों वाली लड़ाई नहीं कर सकती थी कि अपनी सच्चाई का उसे इल्म था। सो जो वाहिद काबिल तारीफ़ था उसे ही मौजू बहस किया। फिर भी कभी तारीफ़ मत करना। झूले पर उसके साथ बैठते हुए उसने मुंह बनाया। ये तारीफ़ ही है मिसिज़ हिबा सनी, जो तीर की तरह दिल पर लगे, वो तारीफ़ नहीं। तुमने 2 मिनट वाली शर्त ना रखी होती तो मैंने दीवान लिख देना था अब तक। उसने हिबा का हाथ पकड़कर सीने पर रखा। शादी से पहले जब उसकी शरायत और धमकी का दौर चल रहा था, तब एक बार उसने कहा था, किसी खूबसूरत चेहरे को 1 मिनट से ज़्यादा देखा तो समझ जाना उसी वक्त छोड़ के चली जाऊंगी। यानी तुम्हें साथ रखना है तो तुम्हें टाइमर लगा के 1 मिनट से कम देखूं। और सनी ने उसे लाजवाब करना चाहा था। वो शर्त बीवी की सूरत के लिए नहीं थी। उसने इतने वक्त बाद अब अपनी बात की वजाहत की। सनी ने अपना मग पीछे गमले में रखा, फिर उसके हाथ से मग लेकर वही अमल दोहराया और उसका रुख अपनी तरफ करते हुए चेहरा हाथों में लिया। कहाँ से शुरू करूँ तारीफ़? उसकी नज़रें हिबा के नगोश पर आवारा गर्द बनी। या यहीं दर्ज सब करूँ तारीफ़? उसकी आवाज़ और आंखों की शरारत उसका इरादा यहाँ कर रहे थे। हिबा मुस्कुराई। इस रोमांस के चक्कर में मेरी वाहिद काबिलियत ठंडी हो जाएगी। उसने निगाहों से गमले में धरे मगों की तरफ इशारा किया। ओह यानी मैं वक्त बर्बाद ना करूँ। सनी ने फिर वाकई वक्त बर्बाद नहीं किया। इस पल ज़मीन का वो मुख्तसर गोशा, झूला और 2 नफूस उनके सरों पर जगमगा रहे चांद सितारों की निगाहों का मरकज़ था कि इस पल इससे ज़्यादा हसीन जोरा ज़मीन पर और कहीं नहीं था। और इसके साथ ही ये खूबसूरत सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। इस नावल का थीम बहुत अच्छा था। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।